स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट टाइम का, नेक्स्ट क्लास का टाइम तुमको मालूम है ना, 11:30 मॉर्निंग, 11:30 मॉर्निंग, हाँ सैटरडे 11:30 मॉर्निंग। ओके देखो, अभी को अभी आपको प्रिपरेशन करना है संडे का, तो इस संडे का तो टेस्ट मैंने अनाउंस किया हुआ है, प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर का फुल ऑब्जेक्टिव टेस्ट, ठीक। और बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, जो लास्ट टाइम ग्रेविटेशन का भी हुआ था और ग्रेविटेशन में भी 50% ऑफ स्टूडेंट ने भी न्यू ईयर की वजह से मुझे मालूम नहीं टेस्ट नहीं दिया, और सारे तो नहीं जा सकते, चलो अगर चले भी गए तो इतनी कॉन्शियस नहीं है लोगों की कि चलो आगे पूछ लें और हमारा टेस्ट अरेंज करवा दो, कोई मतलब भी नहीं। क्वेश्चन पेपर ले लें, बड़ा अलमारी में पूरे 100 सेट करवा के रखे हुए हैं, 50 पड़े हैं मेरे पास। अब आप ये देख लो कि अगर आप इतना भी इंटरेस्ट नहीं लोगे, क्वेश्चन पेपर सॉल्व भी कर लें घर पे, तो सिलेक्शन किसकी होगी, ठीक है ना। तो पहली चीज, टेस्ट के अंदर थोड़ा सा कॉम्पिटिशन होना चाहिए, ये नहीं है कि अगर स्टूडेंट टेस्ट नहीं देंगे तो फिर उससे कोई परफॉर्मेंस का पता नहीं, इवेल्युएट कैसे करेंगे हम, कहाँ पर स्टैंड। दूसरी चीज, इस बार टेस्ट हर कोई देगा, प्रॉपर मैटर ऑब्जेक्टिव टेस्ट तैयारी के साथ देगा, ऐसे मत आना एबीसीडी करके चले जाना, इस तरीके से नहीं। टेस्ट के अगेन बेसिक लेवल भी होगा, हर उस पर होगा। तो जो 20th का टेस्ट है उसका सिलेबस है स्टार्टिंग फ्रॉम प्रोजेक्टाइल मोशन काइनेमेटिक्स, फर्स्ट रीडिंग काइनेमेटिक्स से लेके अप टू प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर का पूरा टेस्ट होगा। ग्रैंड टेस्ट है जिसके अंदर आपको जितने भी आप स्टूडेंट्स हैं प्लस वन में, आपको कंपटीशन देने वाले प्लस टू के स्टूडेंट्स होंगे जो कि अभी तैयारी कर ही रहे हैं, उनकी तो प्लस वन काफ़ी फास्ट ट्रैक पे चल रही है, तो क्योंकि प्लस टू का सिलेबस हमारा खत्म हो चुका है प्लस टू के बैचेस में, एंड अब हम जो स्टार्ट कर रहे हैं वो प्लस वन चल रही है, तो वो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए भी आप कॉम्पिटिशन हो और आपके लिए वो कॉम्पिटिशन है, ठीक। प्लस जितने भी प्लस वन या प्लस टू के स्टूडेंट्स जो बाहर के होंगे वो भी आ सकते हैं टेस्ट देने, कोई कॉस्ट नहीं है, कुछ नहीं है। तो अगर आप चाहते हो कि आपका कोई फ्रेंड है तो ज़्यादा ही वो करता है कि नहीं कंपटीशन है, और मैं बिल्कुल बायसिंग नहीं करूँगा, आप खुद ही देख सकोगे, ऐसा नहीं है कि अपने स्टूडेंट को अपना करा हुआ दे दिया और बाहर के स्टूडेंट को बीट करवा दिया, ऐसा कुछ नहीं है। जेन्युइन टेस्ट होगा जैसे कॉम्पिटिशन में आता है, बस ये होगा कि थोड़ा इसलिए मुश्किल है, आप मैं इसलिए इन्फॉर्म आपको कर रहा हूँ कि आप सिस्टमेटिक तैयारी शुरू कर दें, उस टाइम एक दिन में तैयारी होने वाली है नहीं, तो थोड़ा सा अब देखना शुरू करोगे तो जाके 20th तक सही तरीके से लैंड करोगे, ठीक है ना। तो मैं आपको लास्ट टाइम भी बताना भूल गया था, उस बैच में अनाउंस किया हुआ है मैंने, अब उसी अकॉर्डिंगली तैयारी करना, 20th के अकॉर्डिंगली तैयारी करना, ठीक। तो प्रॉपर्टी सब तो आपकी हो ही जाएगी अभी, मतलब आपका जो अभी तक हमारा प्रॉपर्टी चल रहा है वहाँ तक तो आपका हो ही जाएगी एक बार ऑब्जेक्टिव टेस्ट, और अलॉन्ग विद दैट इकट्ठा टेस्ट। इस 20th के बाद थर्मोडायनेमिक्स का ऑब्जेक्टिव टेस्ट मेटीरियल है, खैर उसके लिए टाइम है अभी, आप 20th की प्रिपरेशन, पता नहीं क्या प्रॉब्लम मैटर तक पूरी प्लस वन आ जाएगी ना, ना वन डी भी आएगी, वन डी भी आएगा, वन डी के बिना फिर क्या समझ आएगी, बीज यू प्लस एटी तो कहीं भी यूज हो जाएगा, स्पेशली निकाल के क्वेश्चन नहीं होगा ना बीज यू प्लस एटी। तो देखो सबसे पहली चीज, ट्रांसफर ऑफ हीट में हमने क्या किया, ट्रांसफर ऑफ हीट में हमने डिस्कस किया कि तीन मेथड्स हैं हीट को अगर आप ट्रांसफर करवाना चाहते हो, फर्स्ट कंडक्शन, सेकंड कन्वेक्शन और थर्ड रेडिएशन, लास्ट टाइम हमने किया। कंडक्शन मैंने लास्ट टाइम बताया था, जो कंडक्शन है वो इसके लिए यूज करते हैं फॉर सॉलिड्स, जो कन्वेक्शन है कन्वेक्शन यूज करेंगे फॉर लिक्विड्स एंड गैसेस, और रेडिएशंस तो किसी भी फॉर्म में आप यूज कर सकते हो, रेडिएशन तो जो सॉलिड्स हैं वो जब गर्म हो जाते हैं तो वो एनर्जी को रेडिएट करते हैं। तो हम कंडक्शन से हमने स्टार्ट किया था, और कंडक्शन में मैंने बताया था कि जो एटम्स हैं वो थर्मल वाइब्रेशन में आ जाते हैं, और वाइब्रेशन बहुत दूर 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 तक ट्रेवल करती हैं,
اور جیسے جیسے وائبریشن ٹریول کرتی ہیں یعنی کہ ہیٹ ٹریول کر رہی ہے فرام ہائی ٹیمپریچر باڈی ٹو اے لو ٹیمپریچر, کیونکہ جو لو ٹیمپریچر ہے ان کے ایٹم تھرمل وائبریشن میں ہوتے نہیں ہیں, تو ان کو وائبریٹ کون کروائے گا؟ ہائی ٹیمپریچر جو باڈی ہے تو وہاں سے تھرمل وائبریشن ٹریول کر. سو اس میں کنڈکشن کے اندر ہم نے کیا کیا تھا, ایکسپریشنز فار یا ایکسپریشن فار کوفیشنٹ آف تھرمل کنڈکٹیویٹی, یہ ہم نے اسٹارٹ کیا تھا کہ جب ہم بات کرتے ہیں کوفیشنٹ آف تھرمل کنڈکٹیویٹی دیٹ از کنڈکشن کی تو ہم سالڈس کی بات کرتے ہیں. تو سالڈ کے اندر ہم نے ایک چیز ڈسکس کی تھی کہ مان لو آپ کے پاس ایک سالڈ باڈی ہے, یہ سالڈ ہے, اور سپوز آپ کیا کر رہے ہو, یہاں کا ٹیمپریچر آپ نے ٹی ون کر دیا اور یہاں کا ٹیمپریچر آپ نے ٹی ٹو کر دیا, تو ہیٹ ٹریول کرے گی فرام ہائر ٹیمپریچر باڈی ٹو لو ٹیمپریچر باڈی, یہاں تو کلیئر ہے. تو کتنی ہیٹ ٹریول کرے گی ہم نے لاسٹ ٹائم کیا, کتنی, اٹ ڈیپینڈز اپون ٹیمپریچر ڈفرینس ٹی ون مائنس ٹی ٹو. نمبر ٹو, اٹ ڈیپینڈز اپون ایریا آف کراس سیکشن اے, ایریا آف کراس سیکشن اے. نیکسٹ, اٹ ول ڈیپینڈ اپون ٹائم, کتنے ٹائم کے لیے آپ کی جو ہیٹ ہے وہ ٹریول کر رہی ہے. تھری, اور نیکسٹ اٹ ول ڈیپینڈ انورسلی پروپورشنل ٹو ڈسٹینس بٹوین ٹو فیسز جو کہ ٹی ہے, اور ہم نے ان کو کمبائن کیا تھا, کیو واز پروپورشنل ٹو ٹی ون مائنس ٹی ٹو انٹو اے انٹو ٹی ڈیوائڈیڈ بائی ٹی, اور ایک کانسٹنٹ آیا تھا جس کو کیا بولتے ہیں, کوفیشنٹ آف تھرمل کنڈکٹیویٹی ٹی ون مائنس ٹی ٹو into A into T divided by D, or coefficient of thermal conductivity means if K is high it means a conductor is a good conductor, otherwise it is a bad. Clear? اب اس کی اپلیکیشن دیکھنی آج ہم نے, یہ ہم کہاں اپلائی کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلی چیز جب میں بات کر رہا ہوں کیو کی, ہیٹ از کے انٹو ٹیمپریچر ڈیفرنس ٹی ون مائنس ٹی ٹو انٹو ایریا انٹو ٹائم ڈیوائڈیڈ بائی ڈسٹینس ڈی ہم نے کیا. اب کیو اپون ٹی, میں کام کرتا ہوں کیو اور ٹی کو ایک طرف رکھتا ہوں, تو میرے پاس کیا اکویشن آ گئی, ٹی ون مائنس ٹی ٹو انٹو اے ڈیوائڈیڈ بائی ٹی. ٹھیک ہے یہاں تک, ٹھیک ہے نا. آگے میں ایک اور کام کرتا ہوں, اگر ہم الیکٹریسٹی کو یاد کریں, الیکٹریسٹی آپ نے ابھی کی نہیں, ویسے پلس ٹو کا ٹاپک ہے, بٹ ہاں اتنی آپ کو نالج ہے کہ الیکٹریسٹی کے اندر اگر ایک ریزسٹینس ہے اس میں کرنٹ ہے تو دیر از سم پوٹینشیل ڈفرنس, تو جو بھی اس میں پوٹینشیل ڈفرنس ہے وی ون مائنس وی ٹو مسٹ بی ایکول ٹو آئی انٹو پوٹینشیل ڈفرنس از اکول ٹو واٹ, پوٹینشیل ڈفرنس از اکول ٹو آئی, ہم نے ایسا کیا, مینس وی از اکول ٹو آئی انٹو آر. ٹھیک, اب مجھے ایک اور چیز بتاؤ کہ جو آپ کا کرنٹ ہے از اکول ٹو واٹ, پوٹینشیل ڈفرنس ڈیوائڈیڈ بائی آر, کوئی پرابلم نہیں ہے اس میں کسی کو. یا پھر ہم ایسا کر سکتے ہیں کہ کرنٹ کو کیا لکھ سکتے ہیں, کرنٹ از چارج ڈیوائڈیڈ بائی ٹائم از اکول ٹو پوٹینشیل ڈفرنس ڈیوائڈیڈ بائی ریزسٹینس آر. ٹھیک ہے نا, یہاں تک اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. ٹھیک, اب اس کو یہیں روک لیتے ہیں, اور جو میں نے ریلیشن نکالا اس کو دیکھو, یہ ہیٹ ہے, ہیٹ اپون ٹائم. اگر میں یہاں پر چارج اپون ٹائم لکھوں, چارج اپون ٹائم کون سا کرنٹ ہے, الیکٹرک کرنٹ ہے. ٹھیک ہے نا, یاد ہے, ہیٹ اپون ٹائم بھی کرنٹ ہے. اس کرنٹ کو بولتے ہیں کون سا کرنٹ ہے, تھرمل کرنٹ ہے. تو تھرمل کرنٹ کا فارمولا کیا بن گیا, کیو اپون ٹی, کیو اسٹینڈ فار ہیٹ, ہیٹ اپون ٹائم از تھرمل کرنٹ, کوئی ڈاؤٹ اس میں. نیکسٹ ہے, اگر آپ اس کو دھیان سے دیکھو, ہم نے ڈسکس کیا تھا پوٹینشیل ڈفرنس اپون کیا, ریزسٹنس, جو الیکٹرک کرنٹ ہے دیٹ از پوٹینشیل ڈفرنس اپون ریزسٹنس. ایک کام کرتے ہیں, الیکٹرک کرنٹ کو چھوڑ دو ایک منٹ کے لیے, اس کو ایسا کرو, ٹی ون مائنس ٹی ٹو کو ایسے اوپر رکھو, ڈیوائڈیڈ بائی ڈی ڈیوائڈیڈ بائی کے اے, نیچے لے آیا میں کے اور اے دونوں کو نیچے لے آیا, تو یہ کیا آ گیا, ٹیمپریچر ڈفرنس ڈیوائڈیڈ بائی واٹ, ریزسٹینس, لیکن اس ریزسٹینس کو ہم کیا بولتے ہیں, تھرمل ریزسٹینس. بات سمجھ میں آئی, تو نیومیریکلز آئیں گے آبجیکٹو میں تھرمل ریزسٹینس کے, تھرمل ریزسٹینس کا فارمولا کیا ہوگا, تھرمل ریزسٹینس کا فارمولا بنے گا ڈی اپون کے.
कि ए इज एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, ए इज कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी। हम ऐसे नहीं कर रहे कि ये रेजिस्टेंस है, देखो ये ऐसे है कि आई एम गोइंग टू कंपेयर, आई एम कंपेयरिंग दिस रिलेशन विद ओम्स लॉ। जैसे करंट फ्लो करता है, चार्ज फ्लो करता है, हम कंपेयर कर रहे हैं कि जैसे चार्ज फ्लो करता है उसी तरीके से हीट भी फ्लो करती है। चार्ज इसलिए फ्लो करता है बिकॉज देयर इज सम पोटेंशियल डिफरेंस, हीट इसलिए फ्लो करती है बिकॉज देयर इज सम टेम्परेचर डिफरेंस। And if there is some potential difference, there is some current, तो third quantity resistance हुई। उसी तरीके से if there is some temperature difference, there is some thermal current, तो बची हुई quantity क्या हुई? Resistance। तो ये compare कर रहे हैं, otherwise ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। और वैसे भी ये जो electrical ये resistance है, because हम कोई ohm law तो कर नहीं रहे directly कि ohm law लगा दो, ohm law तो electricity में लगता है, thermal के इस concept में ohm law नहीं लगता। पर हम इसमें कंपेयर कर रहे हैं क्योंकि जो रेजिस्टेंस है वो कहीं ना कहीं इट डिपेंड्स अपॉन दी कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी। देखो ना जितना कंडक्टिविटी की जो वैल्यू है, देखो जो रेजिस्टेंस की वैल्यू आई, रेजिस्टेंस की वैल्यू आई, वो मेरे पास क्या वैल्यू आई, के डिवाइडेड बाई कितना, के टाइम्स सॉरी डी डिवाइडेड बाई के। अगर के बढ़े तो उसकी रेजिस्टेंस भी उतनी छोटी है। भाई जो गुड कंडक्टर होगा वो रेजिस्ट क्यों करेगा, जो बैड कंडक्टर होगा वो ज्यादा रेजिस्ट करेगा। यानी कि हम इस डेफिनेशन को रेजिस्टेंस का नाम दे रहे हैं। हम ये कहना चाहते हैं कि जो गुड कंडक्टर होते हैं वो रेजिस्ट नहीं करते, उनमें हीट हुकती नहीं है। तो इसको एक सिंबल का नाम दे दिया या एक फॉर्मूले का नाम दे दिया, अदरवाइज ओम लॉ से कोई लेना देना नहीं है। तो एक तो ये कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट है इसका, इसके यूनिट्स, ये मेरे को जो है डेफिनेशन है थर्मल कंडक्टिविटी के जो फॉर्मूले को, में से के को एक तरफ रख लो, बाकी सारी टर्म्स एक तरफ रख लो, एंड देन यू पुट द यूनिट्स क्यू जो है वो, अगर मान लो डेफिनेशन बनाई जा रही है और कुछ भी नहीं है कि अगर डिस्टेंस बिटवीन टू फेसेस इज वन, अगर टेम्परेचर डिफरेंस इज वन, एरिया इज वन, टाइम इज वन, तो ऑब्वियसली के इज इक्वल टू क्यू, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, के इज इक्वल टू क्यू। अब डेफिनेशन है कि थर्मल कंडक्टिविटी वो अमाउंट ऑफ हीट है जो पास हो गई जब, और किसमें पास हो गई, एक ऐसे सब्सटेंस में से पास हो गई जिसका क्रॉस सेक्शनल एरिया वन है, टेम्परेचर डिफरेंस वन है, और एक सेकंड के लिए पास करवाई गई। दिस इज अ सॉर्ट ऑफ अ मैथमेटिकल डेफिनेशन, सब कुछ वन पुट करके के इज इक्वल टू क्यू पुट कर देते हैं, तो ये मेरे को तो बिल्कुल पसंद नहीं है, और आप ये बुक्स लिखती है तो मैंने उनको बता दिया कि यूनिट्स है, यूनिट्स में आप पुट कर लेना, यूनिट्स देखने की भी जरूरत नहीं है यूनिट्स को। तो जो भी यूनिट्स हैं अपने बेसिक फॉर्मूले पे जाओ थर्मल कंडक्टिविटी के, तो इसके यूनिट्स निकालने हैं, ये कैलोरी में ले लो, ये मीटर स्क्वायर में ले लो, ये केल्विन में ले लो, ये सेकंड में ले लो, ये मीटर में ले लो, अपने आप यूनिट्स निकाल लेना, याद करने की कोई जरूरत नहीं। ठीक हो गया यहाँ तक। थर्मल कन्वेक्शन बता चुका हूँ, गैसेज और जो आपके लिक्विड्स हैं वो हीट होते हैं विद द हेल्प ऑफ थर्मल कन्वेक्शन। पहले नीचे के मॉलिक्यूल गर्म होंगे तो हल्के होंगे, लाइटर हो जाते हैं, ऊपर चले जाते हैं, ठंडे मॉलिक्यूल आएंगे उनकी जगह लेंगे, वो गर्म होंगे ऊपर जाएंगे, और ये साइकिल चलता रहेगा। इसमें सीखने वाला कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट है रेडिएशन, इट इज अ प्रोसेस बाय विच हीट इज ट्रांसमिटेड फ्रॉम वन प्लेस टू अदर विदाउट हीटिंग द इंटरवेनिंग मीडियम, बिना मीडियम को गर्म करे। मतलब सनलाइट आ रही है वैक्यूम में से, वैक्यूम गर्म तो नहीं होता, या कोई बीच में मीडियम गर्म नहीं हो रहा, लेकिन जो आपकी रेडिएशन है वो आप तक पहुंच रही है। तो कोई भी वेव्स की फॉर्म में एनर्जी का ट्रेवल करना इज अ सॉर्ट ऑफ अ रेडिएशन। हम बोलते नहीं कि एक्सरेज की रेडिएशन गिर रही है, या मान लो आपने खाना गर्म करने के लिए माइक्रोवेव में खाना रखा,
اس کے اوپر مائکرو ویوز ریڈیشن ویوز گر رہی ہیں. مائکرو ویو مائکرو ویو کی پراپرٹی ہے کہ جس کے اوپر گر جائے وہ چیز گرم ہو جاتی ہے, ہیٹ ابزارب ہو جاتی ہے. تو ہیٹ مینز انرجی, اور وہ انرجی کہاں سے آ رہی ہے؟ ویوز کی فارم میں آ رہی ہے. دیکھو سن لائٹ کے اندر بہت ساری ریڈیشن ہیں. اب اس کو اور ڈیٹیل میں آ جائیں, سن لائٹ تو ایک لائٹ ہے, دو نیچر ہوتی ہے لائٹ کی. اگر آپ نے اب لائٹ کو پوچھ ہی لیا کوشچن, لائٹ کی دو نیچر ہے, ایک ویو نیچر ہے اور ایک پارٹیکل نیچر ہے, بالکل ٹھیک ہے. انرجی کا جو کانسیپٹ ہے وہ دو طریقے سے سیکھا جاتا ہے, ایک فوٹونز نیچر کی, فوٹون پیکٹ آف انرجی ہے, اور دوسرا ویوز کی فارم میں انرجی آتی ہے. تو کچھ ایکسپیریمنٹ فوٹونز کی ہیلپ سے سالو ہوتے ہیں, ویوز ان کا آنسر دے نہیں پاتی. کچھ ایکسپیریمنٹس ویوز کی فارم میں سالو ہوتے ہیں, ویوز ان کا آنسر دے پائے گا لیکن فوٹونز فیل ہو جائیں گے. اب انٹرفیئرنس ایک فینومینا ہے جو ابھی پلس ٹو میں آئے گا, ریفریکشن ایک فینومینا ہے, سپر پوزیشن آف ویوز ابھی ہم کریں گے. تو سپر پوزیشن ویوز کی ہوتی ہے, فوٹونز کی تو نہیں ہوتی نا. اب کچھ فینومینا ایسے ہیں جو یہ ہمارے اسمپشنز ہیں, تھیوری بنائی ہوئی ہے. تو ابھی فوٹونز پارٹیکل نیچر کو رہنے دیتے ہیں. جب ریڈیشنز کی بات ہوتی ہے تو وی ڈونٹ ٹاک آف فوٹونز پارٹیکل نیچر, وی آلویز ٹاک آف ویوز. تو ویوز کی فارم میں بات, ریڈیشن مینز ویوز. اب جیسے سن لائٹ کے اندر ہی لیٹ سے ایک انفرا ریڈ ریز ہیں, اب وہ ریڈیشنز ہیں, جن کے اوپر وہ گر جائیں وہ چیز کیا ہو جائے گی؟ گرم ہو جائے گی. تو وہ ریڈیشنز گر رہی ہیں. چلو اور چھوٹا ایگزامپل, بہت بڑا ایگزامپل لے لیا ہم نے, چھوٹا ایگزامپل. ایک چیز آپ نے کوئی بھی سبسٹانس گرم کیا, بہت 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 ہاٹ ہے, آپ کو دور سے ہی سیک لگے گا. وہ سیک کیا ہے؟ کیا آپ کے جو مولیکیولز ہیں وہ گرم ہو کے آگے جا رہے ہیں؟ ایک ریزن ہو سکتا ہے, یس, کیوں نہیں ہو سکتا گرم. لیکن دوسرا ان میں سے ریڈیشن بھی نکلتی ہے. یہ بات ہمیشہ ٹرو رہے گی, کوئی بھی گرم چیز ہے وہ اپنے اندر کبھی بھی ہیٹ کو ایبزارب ہمیشہ کے لیے رکھ نہیں پائے گی. وہ کیا کرے گی؟ باہر ایمٹ کرے گی, وہ کسی بھی فارم میں ایمٹ کرے گی. ویسے 99% جو ایمیشن ہوتا ہے وہ ان دی فارم آف ریڈیشن ہی ہوتا ہے. تو ریڈیشن کے اندر بیسیکلی کیا ہوگا کہ کوئی بھی لیٹ سے اور کچھ نکلے نہ نکلے, انفرا ریڈ ریز تو ہمیشہ نکلیں گی ہی نکلیں گی. گرم آبجیکٹ جو ہے انفرا ریڈ ریز ہمیشہ ریلیز کرے گا. تو دیٹ از اے فارم آف ریڈیشن. باقی ریڈیشن تو کہنے کی بات ہے, اس کے لیے تو آپ کو بہت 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 بڑی جرنی ہے. ویوز کوئی چھوٹا ٹاپک نہیں ہے, اور ویوز کے ساتھ جب ہم لائٹ کی بات کرتے ہیں تو پلس ٹو کے اندر ڈیڑھ مہینے کا ٹاپک ہے آپٹکس. لائٹ کو پوری ڈیٹیل میں اسٹڈی کرنا, آپٹکس تو وہ پورا اسٹڈی کرنا پڑے گا. تو ابھی ہم بات کرتے ہیں ریفلیکٹنس, ابزارپشن اور ٹرانسمیٹنس کی. ریفلیکٹنس, ابزارپشن اینڈ ٹرانسمیٹنس. دیکھو یہ چیپٹر بہت ہی تھیوریٹیکل ہے اور بہت ہی ریسرچ اورینٹڈ ٹاپک ہے. ریسرچ ہم نے کی نہیں, ریسرچ لوگوں نے کی, ہم اس کے ریزلٹ سیکھ رہے ہیں. ایسا ہوا ہی تو اس میں بہت سارے لاز آئیں گے, ان میں سے ایک یہ بھی ایک فینومینا ہے. دیکھو اس کے اکارڈنگلی اگر مان لو کیو اماؤنٹ آف ہیٹ آ رہی ہے, کوئی بھی ریڈیشن سے آ رہی ہے, سن لائٹ سے, انفرا ریڈ ریز سے, کہیں سے بھی آ رہی ہے, اور کسی بھی سبسٹانس کے اوپر گر رہی ہے, تو رول ہے انرجی کنزرویشن ہے کہ اگر کیو اماؤنٹ آف ہیٹ اس کے اوپر گر گئی تو اس کیس میں یہ کچھ ہیٹ یہ سبسٹانس کیا کر لے گا؟ ایبزارب کر لے گا. کچھ ہیٹ یہ ایکسیپٹ نہیں کرے گا اور ریفلیکٹ ہو کے وہ ہیٹ واپس چلی جائے گی. کچھ ہیٹ ریفلیکٹ ہو کے واپس چلی جائے گی, ٹھیک ہے یہاں تک؟ تو جیسے کوئی بھی چیز پہ اگر ہیٹ گرے تو وہ تھوڑی بہت چمکتی ہے, ڈیپینڈنگ کہ وہ کتنی شائنی سرفیس ہے اس کی. کیسی بھی ہوگی ریفلیکشن تو کسی نہ کسی فارم میں ہوتا ہی ہوتا ہے, ٹھیک ہو گیا؟ زیادہ ہو کم ہو الگ بات ہے, ریفلیکشن, ابزارپشن, اور لاسٹ اگر اس کے پاس ہیٹ آئی تو یہ اپنے اندر سے ہیٹ کو کیا کر دے گا؟ ریڈیشن کی فارم میں ٹرانسمٹ کر دے گا, یا تو ابزارب کر کے رکھے گا یا پھر اپنے اندر سے ٹرانسمٹ کرنا ہی شروع کر دے گا, ٹھیک. سچ دیٹ ٹوٹل ہیٹ جو کیو ہے مسٹ بی ایکول ٹو آر پلس اے پلس پی, ٹھیک ہے یہاں تک؟ یا تو کلیئر ہے تو انرجی کنزرویشن ہے اور کچھ بھی نہیں ہے, یا پھر کیو جیسے کہ ابھی ہم نے ڈسکس کیا کیو از آر پلس اے پلس ٹی,
آپ ان دونوں سائڈس کو کیو سے ڈیوائڈ کر دو. ون از اکول ٹو آر بائی کیو، اے بائی کیو، پی بائی کیو، یا پھر ون اسمال آر اسمال اے اسمال ٹی. کیپٹل آر بائی کیپٹل کیو کا مطلب، آر کیپٹل آر کا مطلب انرجی ریفلیکٹڈ پر یونٹ ٹوٹل انرجی، یعنی کہ دس از فریکشن آف انرجی ریفلیکٹڈ. سیکنڈ کوانٹٹی از فریکشن آف انرجی ایبزاربڈ، اینڈ تھرڈ از فریکشن آف انرجی ٹرانسمیٹڈ. ٹھیک، اور فریکشن کا سم ایکول ٹو ون. اینی ڈاؤٹ؟ تو اس فریکشن کو آر بائی اے ٹی بائی اے سوری ٹی بائی کیو، آر بائی کیو کی جگہ چھوٹا سمبل دے دیا، اسمال سمبل. اسمال آر از فریکشن، اسمال اے مینس فریکشن، اسمال ٹی مینس فریکشن. ٹھیک ہے یہاں تک. اس کے بعد ایک اور چیز کی، یہاں پر لیمڈا لگا دیا، ان کے پیر میں لیمڈا لگا دیا. لیمڈا مینس کسی بھی ریڈیشن، کسی بھی ویو کی ویو لینتھ. ویو لینتھ مینس آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ جو کانسیپٹ ہم نے انرجی کنزرویشن کا لگایا، یہ کانسیپٹ صرف انفراریڈ ریز کے لیے لگتا ہے. نہیں، کوئی ضروری نہیں ہے. کیا یہ صرف ریڈ کلر لائٹ کے اوپر لگتا ہے، مطلب ریڈ کلر کی ریڈیشنز آ رہی ہیں؟ نہیں. اسی کے لیے بھی دیکھو، ایسا ہے کہ کوئی بھی لائٹ ہے اس کی ویو لینتھ ڈفرینٹ ہوگی، اور کوئی بھی لائٹ ہے وہ ویو کی فارم میں ہم ٹریٹ کریں گے، اور کوئی ویو ہے تو سمجھو اس کے پاس کوئی نہ کوئی انرجی بھی ہے. یہ کیا تھا؟ تو لیمڈا مینس کسی بھی کلر کی لائٹ ہو سکتی ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ وائٹ لائٹ ہی ہو. ریڈ بلو کسی بھی کلر کی لائٹ ہے، یا کوئی بھی ریڈیشن ہو سکتا ہے، ایکس ریز ہو سکتا ہے، مائکرو ویو ہو سکتا ہے، ریڈیو ویو ہو سکتا ہے، کچھ بھی ویوز ہو سکتی ہے. یہ فارمولا ہمیشہ سب کے لیے لگے. تو ہم اس میں لیمڈا کو کیا بولتے ہیں، ویو لینتھ آف ریڈیشن یا ویو لینتھ آف اے ویو، اور کون سی ریڈیشن. اس میں ایک ٹرم یوز کی جاتی ہے، مونو کرومیٹک ریڈیشن. مونو مینس سنگل، کرومیٹک اسٹینڈ فار کلر، سنگل کلر لائٹ. تو کیونکہ ہر ریڈیشن کا لیمڈا ڈفرینٹ ہے، تو کوئی بھی کلر کی لائٹ ہوگی، کیسی بھی ریڈیشن ہوگی، یہ فارمولا سب کے لیے اپلیکیبل. تو ایک تو یہ کانسیپٹ ہے جو آپ کو اس میں لکھا ہوا ہے آپ کے اسائنمنٹ میں، سب کچھ یہ رہا. آر پلس اے پلس ٹی از اکول ٹو ون، ریفلیکٹنس، ایبزاربشن، ٹرانسمیٹنس، اور لیمڈا از ویو لینتھ آف ریڈیشن. آر لیمڈا کو نام دیا گیا مونوکرومیٹک ریفلیکٹنس، اے لیمڈا کو مونوکرومیٹک ایبزاربٹنس، اور ٹی لیمڈا کو مونوکرومیٹک ٹرانسمیٹنس. مونوکرومیٹک ورڈ لگا دیا جب پیر میں لیمڈا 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 ہے. زیادہ کلیئر ہے؟ نیکسٹ ہے اسپیشل کیس. دیکھو یہ جو کیس ہم کرنے جا رہے ہیں نا، یہ ایکسپیریمنٹ ہے، صرف کاپی پہ ہیں. پریکٹیکلی ایسا کرنا اور ہونا مشکل ہے. جیسے ایگزامپل دیکھو، فار ایگزامپل مان لو کوئی ایسی باڈی ہے جو ٹرانسمٹ نہیں کرتی. چلو مان لیا ٹرانسمٹ نہیں کرتی، یا تو صرف چمکتی ہے یا پھر کیا کر لیتی ہے، ایبزارب کر لیتی ہے. سو اگر کوئی باڈی ٹرانسمٹ نہیں کرتی، آر پلس اے از اکول ٹو ون، تو اگر اس کا آر بڑا ہوگا تو اس کا اے اتنا ہی کیا ہوگا، کیونکہ سم کو تو ایکول ٹو ون ہی ہونا ہے. تو یعنی کہ آر بڑا ہونے کا مطلب وہ زیادہ ریفلیکٹ کرے گی، چمکے گی، اور جو زیادہ چمکے گی وہ ایبزارب کم کرے گی. تو جو زیادہ چمکتی ہیں سرفیسز وہ ایبزارب کم کرتی ہیں، اور جو ایبزارب زیادہ کرتی ہیں، جیسے کوئی ڈل بلیک باڈی ہے، ایبزارب زیادہ کرے گی تو پھر وہ ڈل چمکے گی کم. ڈل ہے نا، تو ایبزارب ہی کرتی رہے گی. کالے رنگ کا کپڑا ڈل ہے، ایک دم بہت گرم ہو جائے گا، چمکے گا نہیں. تو اٹ ڈپینڈس کہ آپ کی سرفیس کیسی ہے. تو آر پلس اے از اکول ٹو واٹ ہو جائے گا، ایکسپیریمنٹ ہے. اب دیکھو یہ تو بالکل بھی پاسبل نہیں. جیسے کسی سرفیس کے لیے آر بھی زیرو اور ٹی بھی زیرو، مطلب نہ تو وہ چمکتی ہے نہ ہی ٹرانسمٹ کرتی ہے، بس کیا کرتی ہے، ایبزارب. مطلب آپ اس کو 10 جول دو گے تو 10 جول لے کے بیٹھ جائے گی، آپ اس کو 15 جول دو گے 15 جول لے کے بیٹھ جائے گی، 1500 جول لو گے 1500 جول لے کے بیٹھ جائے گی. بس ایبزارب ہی کرتی جا رہی ہے اور ریلیز نہیں کر رہی. اور دنیا میں ایسی کوئی باڈی ہے نہیں. ایک باڈی جس کو ہم کیا بولتے ہیں، بلیک ہولس، پرفیکٹلی بلیک باڈی تو ایک ہے جو یونیورس میں بلیک ہولس، جن کے بارے میں پتا نہیں کہ بس کوئی بھی ماس جاتا ہے اور وہ ایز ایم سی اسکوائر انرجی میں کنورٹ ہو جاتا ہے. سنیں تھیوری ہے یہ، تو معلوم نہیں کیا ہوا ہے کیا نہیں ہے، بٹ پھر وہ واپس نہیں آتا. تو کچھ ایسا ہے کہ وہ ایک دم جو ہے اتنا بلیک ہے، اتنا بلیک ہے، پتہ ہی نہیں اس کے اندر بیسیکلی کیا ہے. تو یہ ریزیوم کیا جاتا ہے کہ وہ انرجی کی فارم میں اس کو اسٹور کرتا جا رہا ہے، کرتا جا رہا ہے، بٹ ایگزیکٹلی معلوم نہیں کیا ہے. تو
پریکٹیکلی اپنے ارتھ پہ ایسی باڈیز نہیں ہیں, لیکن جتنے نیومیریکلز آپ کو آئیں گے, اور ہاں اس طریقے کی باڈیز کو کیا بولتے ہیں, پرفیکٹلی بلیک باڈی. جتنے کوشچن نیومیریکلز آپ کے پاس ابھی ہم کریں گے وہ سارے کے سارے پرفیکٹلی بلیک باڈی میں ہیں, ٹھیک. لیکن ایک طریقہ بھی ہے کہ اگر بلیک باڈی نہیں ہے تو پھر کیا کرنا ہے, اس کا ایک طریقہ بتاؤں گا. بٹ اگین یہ ایک تھیوریٹیکل جو ہے, کیونکہ ہم بھی اس پہ کر رہے ہیں, کیلکولیشن کاپی پہ کر رہے ہیں, ہم پریکٹیکل نہیں کر رہے, تو پریکٹیکلی ایک دم چیزیں چینج ہو جاتی ہیں. تو اس لیے چلو جتنا ہمیں بتایا گیا ہم اتنا کرتے ہیں. نیکسٹ آپ نے یاد رکھنا ہے پرفیکٹلی بلیک باڈی, بتا دیا, باڈی وچ نائدر ریفلیکٹس نوٹ ٹرانسمٹ بٹ ابزاربز ہول آف دی ہیٹ ریڈیشن فالنگ آن اٹ از کالڈ اے پرفیکٹلی بلیک باڈی. نیکسٹ دو ڈیفینیشنز ہیں, ایک ڈیفینیشن ہے ابزاربٹیو پاور, ایک ڈیفینیشن ہے ایمیسیو پاور. ڈیفینیشنز آپ کی بک میں نا الگ الگ طریقے سے لکھی ہوئی ہیں, آپ کو کوئی ڈیفینیشن نہیں پڑھنی نہ ہی اس کو یاد کرنا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کو ایک کانسیپٹ پتا ہونا چاہیے, اس کے بیس پہ آپ اس کو ڈیفائن کرو. سپوز کرو کہ کوئی باڈی اپنی انرجی ایمٹ کرتی ہے, مان لو کوئی بھی ایک باڈی سفیریکل باڈی ہے, اس میں سے انرجی نکل رہی ہے. وہ جو انرجی نکل رہی ہے, مان لو ایک سفیریکل باڈی نے 10 جول کی انرجی نکالی یا 10 کیلوریز انرجی نکالی, اور دوسری باڈی نے 20 کیلوریز انرجی نکالی, تو بولو کس نے زیادہ انرجی نکالی, 20 نے. پر میں ایک چیز بتانا بھول گیا کہ 20 کیلوریز کی جس نے ہیٹ نکالی اس کو نکالنے میں 10 گھنٹے لگے اور انرجی نکلتی جا رہی ہے, اور جو 10 کیلوریز کی ہیٹ جو باڈی نکال رہی ہے اس نے ایک سیکنڈ میں 10 کیلوریز نکال دی. تو سوچو اگر یہ دونوں انرجی نکالنا شروع کر دیں تو 10 جول والی کتنی انرجی ریلیز کر دے گی ایز کمپیئر ٹو 20 جول. اس کا مطلب یہ تو وہی بات ہوگی جیسے پائپ میں سے جب پانی نکلتا ہے ہم کبھی کیلکولیٹ نہیں کرتے کتنا ولیوم نکلا, ہم کیا کیلکولیٹ کرتے ہیں, ولیوم فلوئنگ پر سیکنڈ, ریٹ آف فلو آف واٹر. اسی طریقے سے ہیٹ کبھی بھی ایبسولیوٹلی جب باڈی میں سے ایمٹ ہوتی ہے ہم ایبسولیوٹ ہیٹ کبھی نہیں کیلکولیٹ کرتے, ہم ہمیشہ کیا نکالتے ہیں, ریٹ آف ایمٹ فلو آف ہیٹ یا ریٹ آف ایمیشن آف ہیٹ, دیٹ از ہیٹ جتنی نکل رہی ہے پر یونٹ. تو پہلی چیز کلیئر ہے, کوئی ڈاؤٹ کسی کو اس میں؟ دوسری چیز, ایک اور چیز, ایک اور فیکٹر ہے جو دو باڈیز کو کمپیئر کرتا ہے کہ کوئی کتنی ہیٹ نکالتا ہے پر سیکنڈ, تو اٹس اوکے, ٹھیک ہے. اب یہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان دونوں سفیئرز کا سرفیس ایریا کتنا ہے, صرف انرجی نہیں, انرجی کے ساتھ ساتھ کتنے سرفیس ایریا میں سے انرجی نکلی یہ بھی میٹر کرے گا. سو ہم کیا کرتے ہیں کہ سپوز اگر میں بولتا ہوں کہ ایمیسیو پاور کیا ہے, ایمیسیو پاور کا مطلب ہے کہ انرجی ایمیٹڈ پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا, یہ کسی بھی باڈی کی کیا ہو جائے گی, ایمیسیو پاور. کیونکہ اگر دیکھو نا ایک بہت بڑا سفیئر ہے اور ایک چھوٹا سفیئر ہے, تو بہت بڑا سفیئر جو ہے اس میں کتنی انرجی نکالی, کتنے سرفیس ایریا سے نکالی, اور جو چھوٹے سفیئر نکالی تو ہمیں یہ بھی کمپیئر کرنا ہوتا ہے, کیونکہ سارے جو مان لو ایک سن ہے یا ایک اور پلانٹ ہے یا کوئی بھی ایسی ایک باڈی ہے جو ہیٹ ایمٹ کر رہی ہے, اگر میں کمپیرزن کرنا چاہتا ہوں تو اس کا سائز, اس کا ایریا بھی میٹر کرے گا. تو اگر تو ایریا سیم ہے پھر تو ٹھیک ہے, پھر تو انرجی ایمیٹڈ پر سیکنڈ سے کام چل جائے گا, لیکن اگر ایریا سیم نہیں ہے تو مجھے ایریا کو بھی کنسیڈر کرنا ہے. تو ایمیسیو پاور کا مطلب کتنی انرجی ایمٹ کی پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا, اور ابزاربٹیو پاور مینس کتنی انرجی ایبزارب کی پر سیکنڈ پر یونٹ. بالکل ڈیفینیشن یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بس بالکل کلیئر ہو گیا یہاں تک, ایک ہو گیا ابزاربٹیو پاور, ایک ہو گیا ایمیسیو پاور. نیکسٹ اس کے بیس پہ ایک لا ہے, اس کو کرچوف لا بولتے ہیں. کرچوف لا کے اکارڈنگلی یہ ایک بڑا سمپل لا ہے, اور اس کے اکارڈنگلی کہ کسی بھی باڈی, کوئی باڈی لے آؤ, اس کی ایمیسیو پاور لیمڈا, لیمڈا مینس فار اینی ریڈیشن, کوئی بھی کلر کی ریڈیشن تو سب چلے گا, کسی بھی باڈی کی ایمیسیو پاور اپون ابزاربٹیو پاور کی جو ریشیو ہے وہ ہمیشہ کیا رہتی ہے, کانسٹنٹ. کسی بھی باڈی کی ایمیسیو پاور ابزاربٹیو پاور کی ریشیو آلویز ریمینز کانسٹنٹ, اور ایکول ٹو واٹ, ایکول ٹو کیپیٹل ای لیمڈا, اور کیپیٹل ای لیمڈا کا مطلب ہے ایمیسیو پاور آف اے پرفیکٹلی بلیک باڈی.
مطلب ان دونوں کو اگر میں ڈیوائڈ کروں گا تو ایکول ٹو ایک نمبر آئے گا, اور وہ نمبر کیا ہوگا؟ نیومیریکلی ایکول ٹو واٹ؟ ایمیسیو پاور, جو بھی ایک بلیک باڈی کی ہوگی. اب اس کے اندر اس سے اسے پتا کیا لگا؟ چلو ہم ایسا ڈسکس کرتے ہیں, میتھمیٹکلی تو اس کے اوپر کوشچن نہیں آتے, ہم ایسا کرتے ہیں ایک بس اتنا سمجھ لیتے ہیں کہ کسی بھی باڈی کی ایمیسیو پاور اور ایبزوربٹیو پاور کی ریشیو کانسٹنٹ ہے, ایک ہونی چینج ہوگی. تو مجھے ایک چیز بتاؤ کہ اگر کسی بھی باڈی کے لیے اسمال ای اور اے اگر کانسٹنٹ ہے, تو اگر اس باڈی کا ای بڑا ہوگا تو اسی باڈی کا اے بھی بڑا ہوگا. دیکھو نا, ان کی ریشیو اگر کانسٹنٹ ہے تو اس کا مطلب اگر نیومینیٹر انکریز کروں گا تو ڈینومینیٹر بھی ساتھ کے ساتھ انکریز ہوگا. اٹ مینز واٹ؟ جو زیادہ ایبزارب کرے گا وہ ایمٹ بھی زیادہ کرے گا, ٹھیک ہے نا؟ جو ایبزارب ہی نہیں کرے گا وہ ایمٹ کیا کرے گا؟ اور ایمیشن کسی بھی فارم میں ہو سکتا ہے, ایسا نہیں کہ ایمیشن کسی جو ہے ایمیشن مینس ٹرانسمیشن بھی ہو سکتا ہے یا کیسے بھی ہوگا, بس انرجی کو باہر نکال لیں. تو مینس گڈ ایبزاربرز آر گڈ ایمیٹرز. سو جو ایبزارب کم کرے گا وہ ایمٹ بھی کم کرے گا. نیکسٹ ہے وینز ڈسپلیسمنٹ. دیکھو یہ ٹاپک شروع ہوتا ہے اور پھر ختم ہو جاتا ہے, پھر شروع ہوتا ہے پھر ختم, یہ پورا چیپٹر ایسے چلے گا. اتنے اتنے چھوٹے چھوٹے ٹاپک ہیں, اور ٹاپکس تو کیا ہیں, اس کی بہت زیادہ ڈیٹیل تو آپ کو اس میں ہے نہیں, صرف ایک اوپر سے ایک کانسیپٹ بتا دیا کہ بس ایسا ہوتا ہے ایسا ہوتا ہے ایسا ہوتا ہے. تو بیسیکلی یہ ریزلٹس آ کہاں سے رہے ہیں؟ یہ ریزلٹس آ رہے ہیں فرام ایکسپیریمنٹیشن. تو جنہوں نے سائنٹسٹ نے ایکسپیریمنٹ کیے وہاں سے انہوں نے ریزلٹس دیے. تو ہم ایکسپیریمنٹ نہیں کر رہے ہیں, ہم صرف ریزلٹس کو ڈسکس کر رہے ہیں. اسی طریقے سے ایک اور لا ہے جس کو ہم کیا بولتے ہیں, وینز ڈسپلیسمنٹ لا. وینز ڈسپلیسمنٹ لا پیورلی ایک ایکسپیریمنٹ ہے, اور ایکسپیریمنٹ تو ہے ہی, تو کسی نے بہت کام کیا ہوگا اس ایریا میں, اور اس ریزلٹ کو اس نے ہمیں بتایا. ریزلٹ اور ایکسپیریمنٹ کیا ہے میں آپ کو بتاؤں. سپوز کرو وینز ڈسپلیسمنٹ لا میں یہ بس سیدھا گراف ہی ہے اور کچھ نہیں ہے. یہ گراف دیکھو, جب بھی گراف بنے گا, گراف کبھی بھی ریسرچ میں جب بنتا ہے تو وہ ایسے نہیں ہوتا کبھی بھی کہ بس ہم نے گراف بنا دیا. سب سے پہلے میتھس, یہ گراف کس ایکویشن کو فالو کر رہے ہیں یہ ضروری ہے. وہ ایکویشن کیا ہے, کس ایکویشن کے اکارڈنگلی گراف بنایا, پیرابولا ہے یا بیل شیپڈ ہے, کیسے, وہ ہم نے نہیں اسٹیج پہ کرنا. ہم نے صرف ایک ریزلٹ پڑھنا ہے ایکسپیریمنٹ کا, اور وہ ایکسپیریمنٹ کیا ہے, وین ڈسپلیسمنٹ لا میں یہ جو وائی ایکسز ہے, یہ تو میں نے جو وائی ایکسز ہے وہ ریپرزینٹ کر رہا ہے ایمیسیو پاور, دیٹ از انرجی ایمیٹڈ پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا. اور نارملی جو یہ ایکسپیریمنٹ کیے جاتے ہیں وہ ایک پرفیکٹلی بلیک باڈی کو لے کے کیے جاتے ہیں, ایک ریفرنس پوائنٹ مانا جاتا ہے. ہاں, کسی بھی اگر آپ کوئی اور کلرڈ باڈی لوگے اس کے لیے بھی گراف کی شیپ ایسی ہی دے گی. تو ہم کلرز کے اوپر نہیں جانے والے یہاں پہ, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. ہم یہاں پر کیا کرنے والے ہیں, اس کا ایک ریزلٹ لے کے آنے والے ہیں. کیا ایکسپیریمنٹ تھا کہ وینز ڈسپلیسمنٹ لا میں ہم نے کسی بھی آبجیکٹ کو, نارملی اس میں بلیک باڈی کا ریفرنس دیا ہوا ہے, چلو کسی بھی آبجیکٹ کو ہم نے ہائی ٹیمپریچر پہ گرم کیا. تو الگ الگ ٹیمپریچر پہ ہم نے اس کو گرم کیا. ایک ایکسپیریمنٹ ہوا ہے 998 پہ, ایک ہو رہا ہے 1095 پہ, الگ الگ ٹیمپریچر لے کے. جب میں گرم کر کے کسی باڈی کو چھوڑ دیتا ہوں تو کیا ہوگا, وہ انرجی کیا کرے گی, ساتھ ساتھ انرجی بھی ایمٹ کرتی ہے, اور انرجی ایمٹ کرتی ہے یا ریڈیشن نکالتی ہے اور ڈفرینٹ ویو لینتھ اور ڈفرینٹ ویو لینتھ. تو میں نے اس کا کیا ڈرا کیا, ایک گراف پلاٹ کہ اس کا لیمڈا کیا تھا اور کتنی انرجی وہ ایمٹ کر رہی ہے پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا, ایمیسیو پاور. تو میں نے جب ٹیمپریچر 998 پہ کیا اور یہ آبزرو کیا کہ پہلے وہ انرجی کم ایمٹ کر رہی تھی, جیسے جیسے مینس لیمڈا بڑھا تو کیا ہوا, انرجی اسے زیادہ ایمٹ کی زیادہ ایمٹ کی زیادہ ایمٹ کی اور پھر میکسیمم کی, پھر اس کی انرجی کیا ہو گئی, کم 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 ہونی شروع. مطلب کوئی بھی سبسٹانس پہلے کم انرجی ایمٹ کرے گا, پھر زیادہ کرے گا اور پھر کم کرے گا. یہ اس نے ایک گراف پلاٹ کروایا. پھر اس نے کیا کیا, سیم باڈی لی لیکن اس بار اس کو جو انرجی دی گئی وہ زیادہ ٹیمپریچر پہ دی گئی, دیٹ از ایکسپیریمنٹ ہوا ایٹ 1095
0.95 पे, तो उसने एनर्जी एमिट करनी शुरू की बॉडी ने, तो एनर्जी जो एमिट की वो पहले कम की, फिर ज्यादा की, फिर ज्यादा की, फिर मैक्सिमम की, और फिर कम होनी शुरू हो गई। ठीक, मतलब सेम स्ट्रक्चर ग्राफ है, बस फर्क ये है कि जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो, ग्राफ जो है, जो ग्राफ की पोजीशन है वो पहले नीचे है फिर थोड़ी ऊपर हो, क्योंकि जितना टेम्परेचर हाई होगा एनर्जी भी उतनी ज्यादा होगी, ऑब्वियसली ज्यादा गर्म है बॉडी, तो ये ग्राफ ऊपर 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 जाना शुरू होगा। लेकिन इम्पोर्टेंट पॉइंट ये नहीं था कि ग्राफ ऊपर जा रहे हैं, इम्पोर्टेंट पॉइंट ये था कि एनर्जी एमिटेड मैक्सिमम होती है और फिर कम हो जाती है। हर पॉइंट पर ऐसे ही ग्राफ प्लॉट किया गया। इम्पोर्टेंट पॉइंट इसमें नोट करने वाली ये थी कि पहले मैक्सिमम पॉइंट यहां पर आया, फिर मैक्सिमम पॉइंट जब टेम्परेचर बढ़ाया मैक्सिमम पॉइंट जल्दी आ गया, फिर उसके बाद क्या हुआ और जब टेम्परेचर बढ़ाया मैक्सिमम पॉइंट और जल्दी अचीव हो गया, फिर क्या हुआ और टेम्परेचर बढ़ाया मैक्सिमम पॉइंट और जल्दी अचीव हो गया, फिर और टेम्परेचर बढ़ाया मैक्सिमम पॉइंट और जल्दी अचीव हो गया। मतलब कम वैल्यू ऑफ लैम्डा पे मैक्सिमम पीक क्या हो गई, अचीव हो। और मैक्सिमम पीक क्या रिप्रेजेंट कर रही है कि एनर्जी एमिटेड पर सेकेंड पर यूनिट एरिया इज मैक्सिमम, इससे ऊपर नहीं है। ठीक हो गया यहां तक। अब इम्पोर्टेंट जो पॉइंट ये था कि जो पीक्स हैं वो एक के ऊपर एक के ऊपर एक नहीं है। जब इन पीक्स को ज्वाइन किया गया तो ये थोड़ी सी टेढ़ी लाइन आई, डिस्प्लेस हो गई वर्टिकल लाइन से, ये लाइन क्या हो गई डिस्प्लेस हो गई। ठीक हो गया यहां तक। और अगर ये डिस्प्लेस हो गई तो उसने एक मैथमेटिकल रिजल्ट बनाया। क्या बनाया कि सपोज ये वो वैल्यू ऑफ लैम्डा एम है, वेवलेंथ है, जब एनर्जी एमिटेड पर सेकेंड पर यूनिट एरिया मैक्सिमम है, फिर उसके बाद अगले कर्व के लिए लैम्डा एम जल्दी हो गया, अगले कर्व के लिए और जल्दी हो गया, अगले के लिए और जल्दी हो गया, नेक्स्ट के लिए और जल्दी हो गया। तो उसने एक रिजल्ट बनाया कि जितनी भी पीक्स हैं इन जनरल, कोई भी पीक ले लो, उसके लिए लैम्डा एम इनटू उस एक्सपेरिमेंट, वो एक्सपेरिमेंट कितने टेम्परेचर पे चल रहा है, इनका प्रोडक्ट हमेशा क्या होगा। कहने का मतलब अगर आप कम टेम्परेचर पे एक्सपेरिमेंट करोगे तो लैम्डा एम की वैल्यू उतनी ही ज्यादा आएगी, ज्यादा मीन्स जो पीक वैल्यू अचीव होगी वो थोड़ी लेट होगी। और अगर आप टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो लैम्डा एम की वैल्यू कम होगी, कम का मतलब कि पीक वैल्यू जो होगी वो काफी जल्दी अचीव हो जाएगी। तो मैथमेटिकल फॉर्मूला दिया गया लैम्डा इनटू टी इज अ कांस्टेंट। ये पॉइंट क्लियर है। तो आगे बेसिकली इसमें सिर्फ अगर आप बुक्स भी उठाओगे तो थ्योरेटिकल डिटेल्स इसमें जरूर गिवन है कि एट ईच टेम्परेचर अ ब्लैक बॉडी एमिट्स कंटीन्यूअस हीट रेडिएशन स्पेक्ट्रम, मुझे मालूम है, द एनर्जी एसोसिएटेड विद रेडिएशन ऑफ अ पर्टिकुलर वेवलेंथ इंक्रीजेस विद इंक्रीजिंग टेम्परेचर ऑफ अ बॉडी। तो कह रहा है कि अगर आप जो एनर्जी एसोसिएटेड विद रेडिएशन है ऑफ अ पर्टिकुलर वेवलेंथ इंक्रीजेस विद इंक्रीजिंग टेम्परेचर बढ़ाओगे तो जो एनर्जी की वैल्यू है वो ऊपर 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 आनी शुरू हो गई, ऑब्वियसली टेम्परेचर के साथ एनर्जी बढ़ेगी। सो एट अ गिवन टेम्परेचर ऑफ अ ब्लैक बॉडी द अमाउंट ऑफ एनर्जी एसोसिएटेड विद रेडिएशन इनिशियली इंक्रीजेस विद वेवलेंथ एंड आफ्टर बिकमिंग मैक्सिमम कॉरस्पॉन्डिंग टू वेवलेंथ लैम्डा एम इट डिक्रीजेस, दैट इज एनर्जी डिस्ट्रीब्यूशन इज नॉट यूनिफॉर्म, द वेवलेंथ लैम्डा एम कॉरस्पॉन्डिंग टू विच एनर्जी एसोसिएटेड इज मैक्सिमम इज नोन एज अ मैक्सिमम वेवलेंथ ऑफ एमिशन। ये सारी कहानी है जितनी भी मैंने आपको बताई, बस काम की चीज इसमें यह है कि लैम्डा इनटू टी इज ऑलवेज अ कांस्टेंट। क्वेश्चन ऐसा आता है, एक स्टार है कोई भी, वो एनर्जी एमिट कर रहा है ऑफ वेवलेंथ 200 या 2000 एंगस्ट्रॉम लैम्डा 1, और उस स्टार का जो टेम्परेचर है, जो एनर्जी एमिट कर रहा है उसका टेम्परेचर है लेट से 587 केल्विन, T1 के बने। ठीक हो गया यहां तक। अब क्वेश्चन आएगा, बताओ वो स्टार कितनी वेवलेंथ की रेडिएशन एमिट करेगा लैम्डा 2 जब उसका टेम्परेचर 300 केल्विन हो जाएगा। तो लैम्डा 1 T1, लैम्डा 2 T2, तो लैम्डा 1 T1 इज लैम्डा 2 T2, यू कैन कैलकुलेट वैल्यू ऑफ लैम्डा। ठीक है यहां तक। तो बस इस टाइप के न्यूमेरिकल अगर आएंगे तो आएंगे, न्यूमेरिकल ही आएगा, इसका थ्योरेटिकल बहुत ज्यादा रिसर्च ओरिएंटेड, इसकी कोई मैथमेटिकल डिटेल नहीं गिवन, आपको मिलेगी भी नहीं बिकॉज काफी एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा इसके लिए आपको। अभी क्या करना है, हमने एक और लॉ बस खत्म हो गया, मैंने बोला था ना ये टॉपिक ये सबसे अलग सा टॉपिक है पूरे का पूरा, ये शुरू होगा और ये खत्म हो जाएगा, अब एक नया टॉपिक शुरू हो गया।
نیا ٹاپک ہے دیٹ اسٹیفنز لا. اب یہ اسٹیفنز لا کیا بولتے ہیں؟ اسٹیفنز لا کے اکارڈنگلی یہ پھر سے ایک ریزلٹ لا لا سمجھتے ہو. دنیا نے ٹیسٹ کر رکھے آپ نے 20-20 سال کسی نے زندگی یہ لگائے ہوں گے, پھر جا کے اس کو لا کی فارم دیا ہوگا, اسے نوبل پرائز لیا ہوگا, ہو سکتا ہے مل گیا ہو, سکتا نہیں ملا ہو. تو ہم لا کے پروف نارملی دیکھتے نہیں ہیں, تھوڑا ہم لا کا پروف تو وہی دیکھے گا جس نے لا کو چیلنج کرنا ہے کہ ہاں مجھے لگ رہا ہے کہ اس میں تھوڑی گڑبڑ ہے, میرا ایکسپیریمنٹ اس لا کے اکارڈنگلی نہیں چل رہا. ادر وائز ہم لا کو مانتے ہیں کہ یہ ایک مائل اسٹون ہے کہ ہاں اس کے آگے ہی جرنی اسٹارٹ ہوگی, یہاں تک تو کسی نے صحیح بتا رکھا. سو ہم تو پیچھے بھی نہیں دیکھ رہے اور ہم نے بہت آگے بھی نہیں جانا اس میں, تو ہم اتنا ہی بس ایک لا دیکھیں گے. اس کے اوپر نمیریکل جیسے بھی آئیں گے میں آپ کو کرواؤں گا. لا سمپل یہ بولتا ہے کہ کسی بھی کوئی بھی باڈی ہے, اٹ اسٹیٹس دیٹ ٹوٹل اماؤنٹ آف انرجی ریڈیٹڈ پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا, انرجی ریڈیٹڈ پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا, کچھ ایم ایس سی پاور کی بات ہو رہی ہے, از آف اے پرفیکٹلی بلیک باڈی. میں نے بتایا تھا سارے ایکسپیریمنٹ سارے لاز بلیک باڈی کے ساتھ ہیں, اور اگر کوئی اور کلر کی باڈی ہے میں بھی تھوڑی دیر میں بتاؤں گا اس کو کیا کرنا ہے. سو انرجی ایمیٹڈ پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا آف اے پرفیکٹلی بلیک باڈی یا بلیک باڈی از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو فورتھ پاور آف ایبسلیوٹ ٹیمپریچر آف اے سرفیس آف اے باڈی. کہہ رہے کہ ٹھیک ہے ویسے یہ لا کہیں نہ کہیں اسٹیفنز یہ وینز ڈسپلیسمنٹ لاس کا کنٹینیوشن ہے, کیونکہ کسی نے وین ڈسپلیسمنٹ لا پہلے پڑھا ہوگا پھر اسٹیفن لا دیکھا ہوگا, اس کی ویلیو ایگزیکٹلی ہے کس کے اکول. تو انرجی ایمیٹڈ پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا از آلویز ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو ٹی ٹو پاور 4. بڑا سمپل ہے, اور کیونکہ اسٹیفنز لا ہے تو اس نے اپنے نام کا کانسٹنٹ بھی لگایا جس کو کیا بولتے ہیں اسٹیفنز کانسٹنٹ, اور ویلیو بڑی اچھی ہے اس کی یاد کرنے والی 5, 6, 7, 8 5.67 × 10⁻¹⁸ خود نہیں بنائی نکلی ہوگی ایسی اپروکسیمیٹ. ٹھیک, تو 5.67 × 10⁻¹⁸ اسٹیفنز کانسٹنٹ, اور اسی کا سیکنڈ فارم ہے کہ سپوز, ہاں ویسے اسٹیفنز لا میں آپ کو کرواؤں گا ابھی اس کا پروف تھوڑا سا میں آپ کو آئیڈیا دوں گا, بٹ ناٹ ان دس کلاس, میں تو ایڈوانس کلاس میں دوں گا یا الگ نیکسٹ ٹائم دیکھوں گا اگر میرے پاس ٹائم ہوا تو میں ضرور دوں گا, پر ابھی کیونکہ یہ الگ ٹاپک کی طرف چلا جائے گا. ایک یہ لا, ایک نیوٹن لا آف کولنگ, دونوں لاز اپنے نارمل کورس کا پارٹ نہیں ہے, بٹ کمپٹیشن میں ہو سکتا ہے کوشچن آ بھی جائے, تو اس لیے نیکسٹ ٹائم دیکھیں گے ایکسٹرا کوشچن جب اس پہ کریں گے تو اس میں بتاؤں گا کیسے کریں. تو اس کے لیے اسٹیفن لا میں کا جو سیکنڈ پارٹ ہے وہ یہ بتایا گیا ہے کہ مان لو آپ کے پاس ایک باڈی ہے جس کا ٹیمپریچر ٹی ہے, اور مان لو ایک اور باڈی ہے جس کا ٹیمپریچر ٹی ناٹ ہے, اور سپوز ٹی از ہائر دین ٹی ناٹ, تو ہیٹ ول فلو کہاں سے کہاں تک, انرجی ایمٹ ہوگی فرام ہائر ٹیمپریچر باڈی ٹو لوئر ٹیمپریچر باڈی, تو نو ڈاؤٹ ٹی ناٹ سے بھی آگے ریڈیٹ ہوگی, بٹ میرے کو کیلکولیٹ کرنا ہے کہ اس کی سرفیس سے اس کی سرفیس تک, مطلب ٹی ٹیمپریچر سے ٹی ناٹ تک کتنی انرجی ایمٹ ہوگی پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا. تو اس کا فارمولا آپ نے یہ یوز کرنا ہے, انرجی از اکول ٹو سگما ان ٹو ہائر ٹیمپریچر از ٹو پاور 4 مائنس لوور ٹیمپریچر از ٹو پاور 4. یہ آپ کو فارمولا یوز کرنا ہے, اور یہ کہاں سے آ رہا ہے میں آپ کو اس کا پروف دیکھیں گے کسی اور اس میں نیکسٹ ٹاپک میں, تو ابھی یہ آپ نے فارمولا یوز کرنا ہے. اب ان دی اینڈ ایک چیز سن لو, سارے ایکسپیریمنٹ بلیک باڈی میں, اگر مان لو بلیک باڈی نہیں ہے تو کیا, تو سب نیومیریکل سالو نہیں ہوگا, نہیں انرجی تو وہ بھی ریڈیٹ کرے گی, پر جتنی انرجی بلیک باڈی ریڈیٹ کر سکتی ہے اتنی انرجی اور کوئی کلر کی باڈی ریڈیٹ نہیں کر سکتی. بلیک باڈی کی ہیٹ کی ایبزارپشن زیادہ ہوتی ہے, تو ایمیشن بھی اتنا ہی زیادہ ہوتا ہے, ای بائی اے از اے کانسٹنٹ. سو بیسیکلی کیا ہے کہ اس میں ہم نے کیا کرنا ہے, یہ ایک سمبل یاد رکھنا پلیز, ابھی ہم نے جو ڈسکس کیا یہاں تک تو سب کو کلیئر ہی ہے, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. میں اس میں ایک ای سے ملٹیپلائی کر رہا ہوں, ای سے میں نے اس کو ملٹیپلائی کیا, اور ای اینڈ جو ای ہے ای اسٹینڈ فار ایمیسیویٹی آف اے سرفیس, نیچے لکھا ہوا ہے ایمیسیویٹی آف اے سرفیس. ایمیسیویٹی کیا کرے گی, ایمیسیویٹی پرفیکٹلی بلیک باڈی کی ہمیشہ ون ہوتی ہے, ایک نمبر ہوتا ہے, ایک نمبر ہے
جو یہ بتائے گا کہ کوئی کلر کی باڈی کتنی انرجی ایمٹ کر سکتی ہے. جیسے پرفیکٹلی بلیک باڈی کے لیے E1 ہوتا ہے, تو اگر E1 ہے تو اس کیس میں اگر E1 ہے تو یہ آنسر آ گیا, اتنی انرجی دو باڈیز میں ٹرانسفر ہونے والی ہیں پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا. اگر مان لو یہ ریڈ کلر باڈی ہے, اور میں آپ کو کوشچن میں دے رہا ہوں کہ فار اے ریڈ کلر باڈی ایمیسیویٹی کا جو فریکشن ہوتی ہے ایمیسیویٹی اسمالی, ایمیسیویٹی کی جو ویلیو ہے وہ 1/6 ہے, 1/6 ہے. تو آبویسلی یہاں پر آپ فریکشن کیا پٹ کر دو گے 1/6, یعنی کہ جتنی انرجی بلیک باڈی ٹرانسفر کر سکتی تھی اسے 1/6 انرجی ریڈ کلر باڈی ٹرانسفر کرے گی. یعنی کہ یہ ایک فریکشن نکال رکھی ہے, اور کس کو ریفرنس پوائنٹ لے کے بلیک باڈی, تو کسی نے سارے کلر آف ساری کلرز کے اوپر ایکسپیریمنٹ کیا اور سارے کلرز کی ایمیسیویٹی نکال کے رکھ دی کہ اگر جیسی بھی باڈی ہوگی اس کی ایمیسیویٹی گیون ہوگی, اس کے اکارڈنگلی آپ کا نیومیریکل کیا ہو جائے گا سالڈ. بٹ لیکن 99% کو جو ریزلٹس ہیں وہ بلیک باڈی کے ہیں, اور جو آپ کے نیومیریکلز آتے ہیں وہ بھی بلیک باڈی پہ ہی رہتے ہیں. تو اس لیے جو اسٹینڈرڈ ریزلٹس ہیں وہی چلتے ہیں. اور اس میں سے اگر آپ مجھ سے یہ پوچھو کہ چانس کیا ہے نیومیریکل آنے کا, بہت تھیوریٹیکل سا چیپٹر ہے ویسے, وینز ڈسپلیسمنٹ لا پہ ایک دو نیومیریکل آئے ہوئے ہیں لیکن بہت زیادہ نہیں. جو تھرمل کنڈکٹیویٹی کے کے اوپر پکا نیومیریکل آتا ہے, بہت ہر سال کوئی نہ کوئی نیومیریکل آئے گا, یا تو فرسٹ لا آف تھرمو پہ آئے گا, کمپٹیشن کی بات کر رہا ہوں, یا تو آئے گا فرسٹ لا آف تھرمو پہ یا پھر آئے گا کوفیشینٹ آف تھرمل کنڈکٹیویٹی پہ. پکی بات ہے انہیں پہ دو نیومیریکلز آتے ہیں, مطلب ان میں سے کچھ نہ کچھ آئے گا, کیونکہ یہ کور تھرمو ڈائنمکس چیک کر رہا ہے نا, باقی تو چلتا رہتا ہے اوپر نیچے. آپ کو نیومیریکل دکھاؤں گا کون کون سے آئے ہیں. تو ایک تو یہ رزلٹ آپ کو یاد کرنا ہے, اور لاسٹ کا ٹاپک ہے سرفیس ٹیمپریچر آف دا سن. اس کا دور دور سے جو آج ہم کر رہے ہیں ریلیشن تو ہے, بٹ مطلب آپ یہ لگاؤ کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے یہ کہاں آپ کو لے جائے گا اور کہاں سے گھما کے آپ کو لے آئے گا, مطلب آؤٹ آف اسکوپ. آپ اپنے سپنے میں بھی اگر میں کہوں گا ٹیمپریچر آف سن نکالو, آپ نکال ہی نہیں سکتے جتنی نالج میں نے آپ کو ابھی دی ہے. پر ایک فارمولا اس میں یوز ضرور کریں گے جو بھی ہم نے کیا. یہ ٹاپک کمپٹیشن میں تو مجھے معلوم نہیں آئے گا نہیں آئے گا, اس کو چھوڑ ہی دو آپ. یہ ٹاپک آپ کی بکس میں گیون ہے, ساری بکس میں پرنٹڈ ہے. تو نارملی میں اس کو کروایا نہیں کرتا تھا کیونکہ بہت ہی عجیب سا ٹاپک ہے, اور ایک دم ایک نئی سی چیز لے آئے گا بیچ میں جس کو بولتے ہیں سولر کانسٹنٹ. اور سولر کانسٹنٹ تو دور دور تک پتہ ہی نہیں کہ کیا چیز ہے, اور اس کی ضرورت بھی نہیں ہے اس ٹائم پہ, کیونکہ ہمیں سولر کانسٹنٹ, ہم کون سا سن یا لائٹ کو اسٹڈی کر رہے ہیں. اور پرابلم یہ ہے کہ 3 یا 4 سال پہلے میرے خیال سے کسی اسکول کا کوئی پیپر تھا, اس میں پورا تھرمو ڈائنمکس چھوڑ دیا کسی ٹیچر نے, یہ ڈال دیا فائنل ٹیمپریچر آف اے سن. مطلب اسکول کی بات کر رہا ہوں, کوئی ہوگا ایسا ٹیچر کے ہاتھ لگ گیا ہوگا پیپر اور اس نے ایک دم ہی سوچ رکھا ہوگا کہ یہ تو کوئی نہیں کر کے آئے گا, اور اس دن کے بعد تو میں اس کو پکا کرواتا ہوں اور یہ کہہ کے کرواتا ہوں کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے. اور یہاں سے میں یہ بتاتا ہوں کہ اگر اسکول کا پیپر کلیئر کرنا ہے تو اے سے لے کے زیڈ تک سارا کر لیجیے, کچھ مت کر لیجیے. تو ابھی کیا ہے ٹیمپریچر کو جو سرفیس کا کیسے نکالنا ہے, جلدی سے اس کو کرتے ہیں پھر میں کو سالو کرتے ہیں اس کے. اس کو کرنے کے لیے ایک ڈائگرام دیکھو. مان لو یہ ایک سن ہے, سن کا جو ریڈیس ہے وہ چھوٹا آر ہے, اور سن کا سرفیس ایریا کتنا ہو گیا 4π r², ٹھیک ہو گیا یہاں تک. مان لو سن انرجی ایمٹ کر رہا ہے, اور سپوز ارتھ, ہم ارتھ پہ بیٹھے ہوئے ہیں مان لو, اور ارتھ تک کا جو ایریا ہے means spherical form میں انرجی ایمٹ کرے گا نا, اوپر بھی کرے گا آگے بھی کرے گا پیچھے بھی کرے گا نیچے بھی کرے گا, تو spherical form میں کرے گا, اور spherical form کا radius کتنا ہے capital R, تو کتنے area میں energy کو release کر رہا ہے 4π r² ٹھیک ہے. یہاں تک کر تو زیادہ رہا ہے, بٹ ہم صرف ارتھ پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو ہم صرف ارتھ کا ہی ریڈیس لیتے ہیں کہ ارتھ تک کتنی انرجی یہاں تک پہنچے. دو ایریاز ہو گئے یہاں پہ. سپوز آپ پہلے اس کو چھوڑ دو, اس کی بات کریں, یہ ایک ہاٹ ٹیمپریچر باڈی ہے, اس کا ٹیمپریچر کتنا ہے لیٹس سے کیپیٹل ہی, جس کو آپ کو نکالنا ہے کوشچن میں. تو انرجی ای جو میں نے فارمولا لکھا ہوا ہے سٹیفنز لا ہم نے کیا, اور سٹیفنز لا کے اکارڈنگلی کوئی بھی باڈی ہوگی جس کا ٹیمپریچر کیپیٹل ٹی ہوگا وہ انرجی ایمٹ کرے گی پر سیکنڈ پر یونٹ
ایریا تو کتنی انرجی ایمٹ کرے گی پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا؟ سگما انٹو ٹی کی پاور 4. کوئی پرابلم نہیں اس میں ابھی کیا آپ نے, ٹھیک نا؟ اب میں کام کرتا ہوں, میں اس میں سے انرجی ایمیٹڈ پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا میں سے ایریا کو رائٹ سائڈ پہ ملٹیپلائی کر دیا, سب کا ایریا ملٹیپلائی کر دیا, تو لیفٹ سائڈ پہ کیا آ گیا؟ انرجی ایمیٹڈ پر سیکنڈ پاور آ گئی, پاور بول سکتے ہیں. پر نارملی نا ہم انرجی ایمیٹڈ پر سیکنڈ کو اس چیپٹر میں پاور نہیں بولتے. پاور کیوں نہیں بولتے؟ کیونکہ جیسے سپوز کرو ٹرم ہے, ایک ٹرم ہے, کیسے پاور جو ٹرم ہے وہ الیکٹریسٹی میں یوز ہوتی ہے. بلب کی کتنی پاور ہے, مطلب بلب کتنی انرجی ہم سے لے رہا ہے پر سیکنڈ. جتنی زیادہ پاور ہوگی اتنا ہی وہ ہم سے الیکٹریسٹی کنزیوم بھی کرے گا, ٹھیک ہے نا؟ اے سی کی پاور بہت زیادہ ہے, اس کا مطلب ایک سیکنڈ میں جو انرجی یہ ہم سے لے رہا ہے, بجلی لے رہا ہے, وہ کافی زیادہ لے رہا ہے, ٹھیک ہے نا؟ تو ایسا نہیں ہے کہ انرجی اس میں انرجی اپون ٹائم پاور نہیں ہے, یا بول سکتے ہو پاور کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن نارملی ہم بولتے نہیں. نارملی ہم جو پاور ورڈ ہے وہ الیکٹریسٹی کے لیے یوز کرتے ہیں, تو اس میں انرجی ایمیٹڈ پر سیکنڈ کے پاس آ گیا, ٹھیک. اب یہ میں نے سنبھال کے رکھ لیا. ایک چیز سمجھنا, اگر مان لو میں سپوز ایک سن ہے, سن نے مان لو ایک منٹ میں ایک سیکنڈ میں 100 جول کی انرجی نکالی, مان لو اس نے باہر پھینک دی, ریڈیٹ کر دی, نکال دی. اب سپوز کرو وہ انرجی جو کچھ پارٹیکلس تھی جو اسپیس ہے اس میں چلی گئی, اگر میں یہ کیلکولیٹ کروں کہ اس اسپیس میں کتنی انرجی ہے جو سن نے ایمٹ کی, اس کی ویلیو کیا آنے والی ہے؟ 100, ٹھیک ہے نا؟ یہاں تک تو میں اب کیا کروں گا, اسپیس میں ارتھ تک کتنی انرجی گئی میں وہ کیلکولیٹ کر لیتا ہوں. آپ کہو گے وہ تو کیلکولیٹ کر چکے ہیں. وہ کیسے کیلکولیٹ کر چکے ہیں؟ جتنی انرجی سن نے پھینکی اتنی ہی انرجی ارتھ تک یا جتنی بھی جو کیپٹل آر ریڈیس ہے اس میں چلی گئی, تو اتنی ہی انرجی اسپیس کے اندر آپ کو مل جائے گی. اب کتنی انرجی اسپیس میں ہے اس کو کیلکولیٹ کرنے کا ایک طریقہ ہے, اور وہ طریقہ ہے بائی ٹرم سولر لومینوسٹی. کو یاد ہوگا پہلا دن یونٹس اینڈ ڈائمینشن, کینڈلا آج تک یوز نہیں ہونا کینڈلا, ٹھیک. اب کینڈلا اور یہ سولر لومینوسٹی کی سٹوری میں آپ کو بتا دوں تھوڑی سی. ہم کیا سٹڈی کر رہے ہیں, کتنی انرجی ایمٹ ہو رہی ہے کس کیس میں, سن کے کیس میں, پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا. اب انرجی ایمیٹڈ پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا سن لائٹ کے کیس میں, صرف اسپیشلی بول رہا ہوں سن کے کیس میں یا لائٹ کے کیس میں, نارملی ورڈ لائٹ یوز کرنا چاہتا ہوں. لائٹ کے کیس میں اگر آپ کیلکولیٹ کرنا چاہتے ہو تو آپ کے پاس کچھ میتھڈز ہیں, اور کیونکہ جو اب کچھ ایسے بولتا ہوں میں, ہم ریڈیشنز کی بات کر رہے ہیں, ریڈیشن مینز ویوز کی بات کر رہے ہیں. ویوز آپ کے سلیبس میں پلس ون اینڈ پلس ٹو کے سلیبس میں دو ٹائپ کی ویوز آپ اسٹڈی کریں گے ان ڈیٹیل, پلس ون میں ساؤنڈ ویوز, پلس ٹو میں لائٹ ویوز, ساؤنڈ اینڈ لائٹ. ساؤنڈ ابھی اسٹارٹ ہو جائے گا کچھ دنوں کے بعد, ساؤنڈ ویوز ہم نے چیپٹر کرنا ہے. لائٹ ویوز اگر آپ کو لائٹ کو اسٹڈی کرنا ہے تو پلس ٹو میں ایک چیپٹر ہے جس کو ہم کیا بولتے ہیں, آپٹکس. آپٹکس ایک سوا یا ڈیڑھ مہینے کا چیپٹر ہے, پورا مینس کافی بڑا ہے, لائٹ کافی ڈیٹیل میں اسٹڈی کروایا جاتا ہے. تو جب ہم لائٹ کو اسٹڈی کر رہے ہیں تو لائٹ کے اندر کتنی انرجی ہے, مان لو ایک بلب آن کیا آپ نے, بلب نے کتنی انرجی باہر نکالی, تو اگر میں اسے میجر کرنا چاہتا ہوں, کینڈلا یاد ہے, کینڈلا لومینوسٹی انٹینسٹی آف لائٹ کینڈلا, تو ایکچوئل میں وہ انٹینسٹی اور لومینوسٹی کچھ نہیں ہے. انٹینسٹی کا مطلب ہوتا ہے انرجی ایمیٹڈ پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا. بس فرق یہ ہے کہ ہم صرف لائٹ کی فارم میں بات کر رہے ہیں تو اس کو انٹینسٹی آف لائٹ بول دیتے ہیں. تو انٹینسٹی کا مطلب کچھ نہیں ہے, انٹینسٹی کا مطلب انرجی ہے, انرجی کتنی دیر میں نکل رہی ہے پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا. اور اس بلب میں سے کتنی انرجی نکلی, سن میں سے کتنی انرجی نکلی, اس کو اسٹڈی کرنے کے لیے پلس ٹو میں ایک اسپیشل چیپٹر بنایا گیا جس کو بولتے ہیں فوٹو میٹری. فوٹو میٹری برانچ آف فزکس ہے جو لائٹ کو
میجر کر کے بتاتی ہے کہ اس میں سے اتنی انرجی لائٹ نکل رہی ہے یا اتنی انرجی نکل رہی ہے لائٹ میں سے پر سیکنڈ پر یونٹ. تو اس کا مطلب کیا ہے, یہ پورے لیکچر جو میں دے رہا ہوں 10 منٹ سے, یہ ٹاپک کیا ہے, فوٹو میٹری سے آ رہا ہے. ٹھیک, یہ پلس ٹو کے ساتھ تھوڑا سا ریلیٹڈ ہے. تو جب پلس ٹو میں ہوں گے, فوٹو میٹری جب کریں گے تو یہ زیادہ سمجھ آئے. تو کام چلانے کے لیے ایک ڈیفینیشن ہے, اٹ از ڈیفائنڈ ایز, پہلے ڈیفینیشن دی ہے, اماؤنٹ آف انرجی ایمیٹڈ بائی سن پر سیکنڈ ان آل ڈائریکشن. انرجی پر سیکنڈ کا دوسرا نام پاور, پر پاور ورڈ یوز نہیں کرتے کیونکہ پاور تو الیکٹریسٹی کی ٹرم ہے. تو اس کو ہم کیا بولتے ہیں, اس کا نیا نام رکھ دیا, اور کیا نام رکھ دیا, سولر. بولا نا, بول تو پاور بھی سکتے ہیں, ایکچوئل میں پاور ہی ہوتی ہے, پر ٹرم الگ یوز کریں گے, پھر لائٹ کو اسٹڈی کر رہے ہیں. سو اٹ از ڈینوٹیڈ بائی ایل ایس. سو ایل ایس از اکول ٹو وٹ, یہاں سے دیکھنا, سن کتنے ایریا میں لائٹ پھینک رہے. اب میں یہ نہیں کہہ رہا سن کے اندر سے کتنی انرجی نکلی, میں نے کہا سن نے کتنے ایریا میں لائٹ کو ریلیز کیا, کتنی انرجی ریلیز کی, اس کو کیسے کیلکولیٹ کر رہے ہیں. جتنا بھی ایریا ہے جس میں سن کی لائٹ جا رہی ہے یا سن کی انرجی جا رہی ہے, اس کو ایس سے ملٹیپلائی کر دو سولر کانسٹنٹ. یہ یونیورسل کانسٹنٹ ہے جس کی ویلیو تو آپ کو یاد کرنی نہیں ہے, بٹ اس کی یونٹ سانس دیکھو, واٹس پر میٹر اسکوائر, انرجی پر سیکنڈ پر یونٹ ایریا. کلیئر ہے, اگر میں اس سولر کانسٹنٹ کو ایریا سے ملٹیپلائی کروں تو میٹر اسکوائر کو, یہ دیکھو میٹر اسکوائر کو, میٹر مینس واٹس پر میٹر اسکوائر سے ملٹیپلائی کریں گے تو صرف کیا بچے گا, واٹس. واٹس کا مطلب انرجی ریلیزڈ پر سیکنڈ. تو یہ اتنی انرجی جو فوٹومیٹری ہے نا, یہ ٹاپک ہے, یہ آپ کو یہ نہیں بتاتی کہ سرفیس میں سے کتنی انرجی نکلی, یہ آپ کو یہ بتاتی ہے کہ جتنی انرجی آپ کو دکھائی دے رہی ہے اس کے اندر کتنی انرجی ہے. مطلب جو سن نے انرجی ریلیز کر دی, کتنے ایریا میں ریلیز کی, اس میں سے اگر آپ کو انرجی نکالنی ہے تو آپ ایسے کیلکولیٹ کر سکتے ہو. اینڈ انرجی کنزرویشن سے کہ سن نے کتنی انرجی نکالی اور کتنی انرجی اسپیس میں آپ کو نظر آ رہی ہے, اس کی ویلیو ایگزیکٹلی کیا ہوگی, سیم. تو اگر آپ اس کو اکویٹ کرو گے, اسے اکویٹ کرو گے دونوں کو, تو آپ کے پاس کیا آ جائے گا, ٹیمپریچر آف سن آ جائے گا. اور ٹیمپریچر آف سن میں ایس سولر کانسٹنٹ معلوم ہے, سگما مجھے معلوم ہے اسٹیفن کانسٹنٹ ہے, آر کا مطلب سن کا ریڈیس ہے, کیپٹل آر کا مطلب ارتھ اور سن کا لیٹ سے ریڈیس ہے. تو اس طریقے سے ایک اپروکسیمیٹ اور ایک اپروکسیمیٹ ویلیو ہی آئے گی, ایگزیکٹ ویلیو اس طریقے سے نہیں آئے گی. بٹ کیونکہ یہ اسکول کے اندر کوئی ٹاپک اگر آ جائے, آپ مجھے یہ نہ کہو گے سر آپ نے کروایا نہیں ٹیمپریچر سر کیسے نکالنا ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس طریقے کا کوشچن ریئر ریئر ریئرسٹ ہے. اگر کوئی ٹیچر ڈال دے تو کہہ نہیں سکتے, ٹیچر سے پوچھ لینا کرنا ہے کہ نہیں کرنا, بٹ اس طریقے سے کوئی کام کا نہیں ہے, اس میں کوئی نیومیریکل بھی نہیں آتے. ایک ٹاپک میں آپ کو بتا رہا ہوں جس کو نیکسٹ ٹائم میں سالو کرواؤں گا, نیوٹن لا آف کولنگ. جو اسٹیفن لا کا پروف تھا نا, وہ نیوٹن لا آف کولنگ سے ریلیٹڈ ہے. نیوٹن لا آف کولنگ آپ کو اس چیز کا آنسر دے گا, جو ابھی نہیں میں چھیڑ رہا ہوں, صرف ایگزامپل دے کے چھوڑ رہا ہوں. چائے کا کپ گرم تھا, 80 ڈگری سیلسیس پہ تھا, اور 5 منٹ میں اس کا ٹیمپریچر سپوز 50 ڈگری سیلسیس ہو, 80 سے 50. اب مجھے ایک چیز بتاؤ, 50 ڈگری سے اگر اس کو 20 ڈگری سیلسیس پہ آنا ہے, 30 اور ڈاؤن آنا ہے, تو کتنی دیر میں آئے گا, 5 منٹ میں, زیادہ ٹائم لگے گا. ایکسپیریمنٹ ہے آپ کا, تو ایکسپیریمنٹ ہے, پر نیوٹن نے اس کے اوپر میتھمیٹیکل فارمولا دیا کہ آپ کیلکولیٹ کر سکتے ہو کہ وہ چائے کا کپ کتنی دیر میں ٹھنڈا ہوگا اور کتنا ٹھنڈا ہوگا. ٹیمپریچر کا اور ٹائم کا ریلیشن کیوں, کیونکہ ہاٹ باڈی اپنے اندر سے انرجی ایمٹ کر رہی ہے, کیسے, بائی سٹیفنز لا. سٹیفن لا کو سالو کر کے یہاں پہنچیں گے, پر یہ ابھی نہیں, میں آپ کو کسی اور طریقے سے کرواؤں گا وہ, اور نیکسٹ ٹائم بھی کرواؤں گا. ابھی مجھے نیومیریکل کروانے ہیں, تو تھرمل کنڈکٹیویٹی کے بڑے امپورٹنٹ نیومیریکلز ہیں, اور نیومیریکل نمبر جو آپ نے سالو کرنا ہے 16.
بولتے ہیں کہ اگر اس میں آئی کرنٹ جا رہا ہے تو دوسری ریزسٹنس میں بھی ایگزیکٹلی آئی کرنٹ ہی جائے. ایسے کرتے ہیں نا کہ کرنٹ کی ویلیو دونوں ریزسٹنس میں کیا رہتی ہے سیم. پھر ہم نے پراپرٹیز آف میٹر کیا, اور ایک اور چیز اس میں جو کرنٹ ہے وہ کانسٹنٹ ہے, مینس چارج اپون ٹائم کی ویلیو کیا رہے گی دونوں میں. پھر ہم نے پراپرٹیز آف میٹر کیا جس میں ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ اگر پائپس ہیں, اگر سپوز یہ پائپ ہے اور سپوز کیا ہو رہا ہے یہاں پر کراس سیکشن ایریا بڑا اور چھوٹا ہو رہا ہے, اس کیس میں کیا ہوگا؟ اس کیس میں اگر ایک پائپ ہے اور بڑی یا چھوٹی کر لو جیسے مرضی کر لو, تو ہم نے کیا ڈسکس کیا تھا کہ والیوم فلوئنگ پر سیکنڈ دونوں پائپ میں ایگزیکٹلی کیا رہے گا. اور ہم نے اس کوشچن کو اس ٹاپک کیسے سالو کیا تھا بھائی, وائسلیز فارمولا یاد ہے, والیوم فلوئنگ پر سیکنڈ پریشر ڈفرینس سیم ہے, ٹھیک ہے نا یادر. اور اگر دو پائپس اس میں کنیکٹڈ ہیں پیرلل میں, تو ہم نے کچھ ایسا ڈسکس کیا تھا کہ والیوم فلوئنگ پر سیکنڈ اس میں اور اس میں ڈفرینٹ ہوگا, ٹھیک ہے نا یادر. تو ہم نے ایسے کیا. اب ہیٹ کی بات کریں, اس میں دو روڈز ہیں, ایک آف تھرمل کنڈکٹیوٹی کے ون گڈ کنڈکٹر, ایک بیڈ کنڈکٹر. یاد رہے کہ اگر یہاں ٹیمپریچر ڈفرینس ہے ٹی ون ٹی ٹو, تو ہیٹ فلو کرے گی فرام ہائر ٹیمپریچر باڈی ٹو لو ٹیمپریچر باڈی. تو یاد رکھنا ہیٹ کرنٹ ہیٹ فلوئنگ پر کی ویلیو دونوں کے اندر ایگزیکٹلی کیا رہے گی سیم. واٹر میں والیوم فلوئنگ پر سیکنڈ سیم رہے گا, کرنٹ میں چارج فلوئنگ پر سیکنڈ سیم رہے گا, ہیٹ میں جب سیریز میں کنیکٹڈ ہیں تو روڈز تو ہیٹ فلوئنگ پر سیکنڈ سیم رہے گی, اس کو ہیٹ کرنٹ بولتے ہیں. اور اسی طریقے سے اگر دو روڈز ہیں اور سپلٹ ہو گئی, تو اس میں ہیٹ فلوئنگ پر سیکنڈ از اکول ٹو ہیٹ فلوئنگ پر سیکنڈ ان دس روڈ پلس ہیٹ فلوئنگ پر سیکنڈ ان دس, ایڈ ہو جائے گا چارج فلوئنگ پر سیکنڈ, کرنٹ سپلٹ ہو جاتا ہے اس میں. ہم کیا بولتے ہیں, تھرمل کرنٹ سپلٹ ہو جاتا ہے, الیکٹرک کرنٹ سپلٹ ہوتا ہے اس میں تھرمل کرنٹ سپلٹ ہوتا ہے. کلیئر ہے آدھر, کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ سٹارٹ کرتے ہیں. دیکھو, ٹو میٹل کیوبس اے اینڈ بی آر آف سیم سائز, سیم سائز کا مطلب ایل کی ویلیو دونوں میں سیم ہے. دی ایکسٹریم اینڈ آف کمبینیشن آر مینٹینڈ ایٹ انڈیکیٹڈ ٹیمپریچرز, دی ارینجمنٹ از انسولیٹڈ اینڈ کوفیشینٹ آف تھرمل کنڈکٹیویٹیز کے اے اینڈ کے بی کا ایگزیکٹلی گیون ہے. تو کے آف اے and K of B given. What will be the temperature of interface when steady state is reached? So, جب steady state پہ ہم پہنچ گئے تو temperature کیا ہوگا؟ Steady state کا مطلب سمجھتے ہو, steady means constant. Heat flowing per second کیا رہے گا دونوں rods میں؟ Same. کرو question. دیکھو, تو اس میں سپوز یہ ایک روڈ ہے, یہ ایک روڈ ہے, یہاں کا اس اینڈ کا ٹیمپریچر 100 ہے, اس اینڈ کا ٹیمپریچر 0 ڈگری سیلسیس ہے, ہیٹ ول فلو فرام 100 ڈگری ٹو 0 ڈگری سیلسیس, اور یہ انٹرفیس ہے جس کا ٹیمپریچر آپ کو کوشچن میں نکالنا ہے. تھیٹا از دی ٹیمپریچر آف انٹرفیس جہاں وہ جوائن ہو رہے ہیں, ایکویلیبریم یا انٹرفیس. تو میں نے آپ کو ایک چیز بتائی کہ ہیٹ فلوئنگ پر سیکنڈ, اس کے اندر ہیٹ فلوئنگ پر سیکنڈ اینڈ اس کے اندر ہیٹ فلوئنگ پر سیکنڈ, اس کی ویلیو ایگزیکٹلی کیا رہے گی؟ سیم, ٹھیک ہے آدھر. تو اس میں ہیٹ فلوئنگ پر سیکنڈ اگر میں فرسٹ روڈ میں نکال لوں, تو فارمولا لگائیں کے اے تھرمل کے ٹیمپریچر ڈفرینس بولو, بڑا ٹیمپریچر مائنس چھوٹا ٹیمپریچر, تو کے انٹو ٹیمپریچر ڈفرینس. اور ہاں, جتنا ایریا آف کراس سیکشن اس کا ہے اتنا ہی اس کا ہے, اتنا ہی اس کا ہے, تو ایریا کی ویلیو کراس سیکشن سب کی کیا رہے گی؟ ایگزیکٹلی سیم, ڈیوائڈیڈ بائی اس کی لینتھ بھی ایل ہے, اس کی لینتھ بھی ایل ہے, ٹھیک ہو گیا. یہاں تک مسٹ بی ایکول ٹو
हीट फ्लोइंग पर सेकेंड, क्यू अपॉन टी की वैल्यू प्लॉट में निकालो, टेम्परेचर डिफरेंस बोलो थीटा माइनस बड़ा टेम्परेचर माइनस छोटा एरिया, इसका भी सेम है, लेंथ इसकी भी इक्वेट कर लो, कैंसिल करके थीटा बताओ कितना आ रहा है 60 डिग्री। जो इसके यूनिट्स होंगे वही इसके होने चाहिए, डिग्री सेल्सियस को डिग्री से कैंसिल करोगे ना, केल्विन को केल्विन, वैसे तो चेंज हार्डली मैटर्स, बट इन एनी केस अगर सब्जेक्टिवली लिखना है तो अगर ये डिग्री सेल्सियस चल रहा है तो ये भी डिग्री सेल्सियस में ही चलेगा, ठीक है ना यादव। यानी कि मान लो अगर थर्मल कंडक्टिविटी के यूनिट्स केल्विन में होते तो थीटा किसमें आता है, केल्विन में आ जाए ऑटोमेटिकली बिकॉज ऑफ कोफिशिएंट ऑफ थर्मल। स्पेक्ट्रल एनर्जी डिस्ट्रीब्यूशन है एंड ऑफ अ सन हैज अ मैक्सिमम एट, यानी कि लैम्डा एम वन की वैल्यू गिवन है, टेम्परेचर टी वन गिवन है, व्हाट इज द टेम्परेचर ऑफ अ स्टार टी टू निकालना है जब लैम्डा एम टू गिवन है, तो लैम्डा एम मैक्सिमम वन इंटू टी वन, लैम्डा मैक्सिमम टू इंटू टी टू, फ्रॉम हेयर यू कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ, ठीक है यहां तक। तो अगर आप कैलकुलेट करोगे तो T2 की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो, तो आंसर आएगा 3025 केल्विन। मेथड क्लियर है वेन डिस्प्लेसमेंट लॉ। ये लो, इन टू व्हाट टेम्परेचर मस्ट अ ब्लैक बॉडी बी रेज्ड, कितना टेम्परेचर बढ़ाऊं इन ऑर्डर टू डबल द टोटल रेडिएशन, टेम्परेचर रेडिएशंस स्टीफन्स लॉ, ई स्टैंड फॉर एनर्जी एमिटेड पर सेकंड पर यूनिट एरिया, वही तो रेडिएशंस की एनर्जी होती है, तो इसमें एनर्जी ई को क्या करना है आपने डबल, तो कुछ भी नहीं करना, ई इज इक्वल टू फॉर्मूला लगा लेना, जो टेम्परेचर आपको पहले तो गिवन ही है, टी डैश आपको निकालना है, तो ई डैश टी डैश फोर ई ई फोर निकाल लेना, यहाँ से डबल कर देना, जो एनर्जी की रेशियो है दैट शुड बी डबल ऑफ ओरिजिनल, टी डैश निकाल लेना जो भी आएगा।
by 1000 watt electric motor having an efficiency of 60%. Refrigerator is considered as a reversible heat engine operating between 273 Kelvin and 303 Kelvin. So calculate time required by it to freeze 32.5 kg of water at 0 degree Celsius. सबसे पहले आपको इसमें क्या करना है कि रेफ्रिजरेटर जो है 1000 वॉट इलेक्ट्रिक मोटर से चलता है जिसकी एफिशिएंसी 60% तो एक मींस जो इलेक्ट्रिसिटी लेगा वो तो आपसे तो 1000 वॉट ले लेगा लेकिन जो काम करेगा वो 1000 वॉट का काम नहीं करेगा कितना करेगा 60% कर लो 600 वॉट का काम होने वाला है पॉइंट क्लियर है यहां तक तो एफिशिएंसी से पहले तो क्योंकि हमें तो वाटर को आइस में कन्वर्ट करवाना है हमने हमें से क्या मतलब कि बिजली कितनी ली थी हमें तो ये मतलब कि बिजली ले ले कोई बात नहीं पर काम तो करे काम सिर्फ 60% है पॉइंट क्लियर है तो इसका मतलब कि इसमें एक्चुअल जो पावर जो यूज होने वाली है मैं पावर को ऐसे लिख सकता हूं 600 वाट इज ओके और 600 वाट का मतलब क्या होता है 600 जूल पर सेकंड ठीक है यहां तक कोई डाउट इसमें ठीक 600 वाट का काम हो रहा है अब एक चीज देखो वाट लिखने वाट लिख तो थोड़ा आसानी हो जाएगी यहां पे तो पावर की वैल्यू 600 वाट मुझे गिवन है एक चीज बताओ मुझे हम वर्क डन करवा रहे हैं कंप्रेसर से पर यूनिट टाइम और मुझे मालूम है कंप्रेसर कितना वर्क डन पर यूनिट टाइम कितना कर रहा है 6 ठीक दूसरी चीज वर्क डन अपॉन टाइम तो चलो ठीक है एक चीज समझो मुझे निकालना क्या है मुझे इस क्वेश्चन में टाइम निकालना है अगर आप मुझे वर्क डन बता दो इतना वर्क डन लगेगा इस काम के लिए तो मैं टाइम अपने आप निकाल दूंगा इसका तो वर्क डन क्या होगा क्या वर्क डन करना है आपने रेफ्रिजरेटर ने आइस को ये आइस है आइस कितना है 32.5 kg इस आइस को सॉरी वाटर है ये वाटर है ना ये यहां से ओके इस वाटर को किस में कन्वर्ट करना है आइस में तो फॉर्मूला m into l ठीक है यहां तक और मींस ये q = ml उसको क्या करना पड़ेगा हीट को एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा ज्यादा क्लियर है मुझे क्या निकालना है मुझे टाइम निकालना है ये कितनी देर में करेगा क्या करेंगे वर्क डन = व्हाट q1 माइनस q2 तो q1 कहां से आएगा q2 तो आ गया ml q1 कौन अच्छा फिर ये बताओ कि फिर ये ईटा ईटा कहां से आएगा टेम्परेचर से आएगा ठीक है रे एफिशिएंसी के दो फॉर्मूलास थे T1 माइनस T2 Q1 माइनस Q2 ठीक हो गया यहां तक T1 गिवन है T2 गिवन है Q2 हम निकाल लेंगे बाय ML Q2 = ML क्लियर है यहां तक और यहां से वी कैन कैलकुलेट Q1 और M का मतलब लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन जिसको स्टैंडर्ड हमने क्या लेना है 80 कैलोरीज पर सेकंड अगर क्वेश्चन में नहीं गिवन तो अगर गिवन है तो इट्स ओके Q1 आ गया यहां तक कोई डाउट किसी को इसमें ठीक है ना यहां तक तो अगर Q1 आ गया तो अभी हमने डिस्कस किया था वर्क डन अपॉन टाइम इस पावर जिसकी वैल्यू कितनी लेनी है 600 तो वर्क डन इज Q1 माइनस Q2 Q2 तो ML पता ही है Q1 यू हैव कैलकुलेटेड यहां से किसकी वैल्यू आ जाएगी टाइम कोई डाउट इसमें समझ रिवर्स हीट इंजन रेफ्रिजरेटर वर्ड यूज किया रेफ्रिजरेटर कर दिया ना तो बस समझो फिर रेफ्रिजरेटर ही है नहीं तो करेगा ही नहीं अगर रिवर्सिबल देखो रिवर्सिबल हीट इंजन इज अ रेफ्रिजरेटर ठीक है ना रिवर्सिबल इंजन अलग बात है रिवर्सिबल हीट इंजन करोगे तो ऑटोमेटिकली वो रेफ्रिजरेटर ही है ना और वैसे भी वर्ड यूज कर दिया रेफ्रिजरेटर तो काम आप सोच नहीं सकते कि इंजन का और वैसे भी यार वो क्या कहते हैं उसे पानी को बर्फ में हीट इंजन नहीं जमाएगा ना तो रेफ्रिजरेटर ही यूज करेंगे उसके लिए क्लियर हो गया यहां तक कोई डाउट किसी को इसमें तो नेक्स्ट टाइम कितने बजे क्लास है भूलेगा नहीं ठीक और हो सकता है
मैं नया चैप्टर शुरू कर दूं एसएचएम, क्योंकि इसके जो बचे हुए क्वेश्चन हैं वो हो सकते हैं मैं एक्स्ट्रा क्लास संडे को लगाऊं, ठीक है ना, मैं सैटरडे को बताऊंगा नेक्स्ट क्लास में, अगर संडे को हो सका तो मैं एक्स्ट्रा में करवा दूंगा, बट एक बार कोर्स जल्दी से खत्म होगा ताकि जिसको जो रिविजन चाहिए वो रिविजन हम कर लेंगे, ठीक है ना। सेम है, इसके बाद शुरू कर।